صبحوں میری رحمتوں سے بھری، صبحوں میری رحمتوں سے بھری، کھلے آنکھ سلے کلا کہتے کہتے، کھلے آنکھ سلے کلا کہتے کہتے۔ الحمد للہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک و اصحابک یا نور اللہ۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص مجھ پر 100 مرتبہ درود پاک پڑھے گا، اللہ تعالی اس کی 100 حاجات کو، 100 ضرورتوں کو پورا فرمائے گا۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، صلاۃ وسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ۔ سورہ طہٰ کی تلاوت کا سلسلہ جاری ہے، آئیے اسے کنٹینیو کرتے ہیں۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ولا تمدن عينيك الى ما متعنا به ازواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وابقى۔ اور اے سننے والے، اپنی آنکھیں نہ پھیلا اس کی طرف جو ہم نے کافروں کے جوڑوں کو برتنے کے لیے دی ہے، جیتی دنیا کی تازگی، یعنی اصناف و اقسام، کفار، یہود و نصارہ وغیرہ کو جو دنیاوی ساز و سامان دیا ہے، مومن کو چاہیے کہ اس کو استحسان و اعجاب، یعنی تعجب اور اچھائی کی نظر سے نہ دیکھے، کہ ہم انہیں اس کے سبب فتنے میں ڈالیں۔ اس کی تفسیر میں لکھا گیا اس طرح کہ جتنی ان پر نعمت زیادہ ہو، اتنی ہی ان کی سرکشی اور ان کا طغیان بڑھے، اور وہ سزائے آخرت کے سزاوار ہوں۔ مزید فرمایا، اور تیرے رب کا رزق یعنی جنت اور اس کی نعمتیں سب سے زیادہ اچھا اور سب سے دیر پا ہے۔ آگے ارشاد ہوتا ہے، وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا لَا نَسْأَلُكَ رِزْقًا نَحْنُ نَرْزُقُكَ وَالْعَاقِبَةُ لِلتَّقْوَى۔ ترجمہ کنز الایمان، اور اپنے گھر والوں کو نماز کا حکم دے اور خود اس پر ثابت رہ، کچھ ہم تجھ سے روزی نہیں مانگتے، اور اس کا مکلف نہیں کرتے کہ ہماری خلق کو روزی دے یا اپنے نفس اور اپنے اہل کی روزی کا ذمہ دار ہو، بلکہ نحن نرزقک، ہم تجھے روزی دیں گے۔ اس کی تفسیر میں بیان کیا گیا، اور انہیں بھی یعنی تمہارے گھر والوں کو بھی، تو روزی کے غم میں نہ پڑ، اپنے دل کو امر آخرت کے لیے فارغ رکھ کہ جو اللہ کے کام میں ہوتا ہے، اللہ اس کی کار سازی کرتا ہے۔ فرمایا، والعاقبۃ للتقویٰ، اور انجام کا بھلا پرہیزگاری کے لیے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو قرآن کریم پڑھنے، نماز کی پابندی کرنے، اور رب العالمین جل وعلا کی بارگاہ میں رجوع لانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ سبحان اللہ، نحن نرزقکم، ہم رزق دینے والے، اللہ کریم فرما رہا، اور وہ رزاق ہے، رزاق اللہ کریم کا، خیر الرازقین، رزاق فعال وزن کے اوپر اس میں مبالغہ کا صیغہ ہے۔ اللہ تبارک و تعالی رزق عطا کرنے والا بھی ہے اور رزق کے پیدا کرنے والا بھی ہے۔ وہ رزق پیدا بھی کرتا ہے
اور جس کو عطا فرمانا ہوتا ہے اس تک جانے کے اسباب بھی مالک عطا فرماتا ہے. اللہ بڑا کریم ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں اپنی ذات پر بھروسہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. من توکل علی اللہ فکفاہ, جو اللہ پر توکل کرے گا, بھروسہ کرے گا, اللہ تعالیٰ اس کے لیے کافی ہو جائے گا. کیا بات ہے, سبحان اللہ. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو توکل کی ضرورت بھی عطا فرمائے, توکل بھی کریں اور اس کے ساتھ ساتھ احتیاط بھی کریں. یہ بڑی اہم بات ہے. اسباب کو اختیار کر کے نتیجہ خالق اسباب پر چھوڑ دینا یہ توکل کہلاتا ہے. اپنے ہاتھوں کو دھوتے رہیں جس طرح بتایا جا رہا ہے. کچھ وقفے کے بعد 20 سیکنڈ تک اپنے ہاتھ دھوئیں. ان کو جو ہے وہ سینیٹائزر بھی یوز کریں, ڈی انفیکٹڈ بھی رہیں. جو چیزیں استعمال کی ہیں جہاں مختلف جو ہے وہ گھر کے افراد کے ہاتھ وغیرہ لگتے ہیں اس کو بھی کسی ایسے لیکوڈ سے جو ڈی انفیکٹڈ کر دے اسے صاف جو ہے وہ کیا جائے. رہنمائی معلومات ملتی رہتی ہیں, تو سیفٹی پریکاشنز پر عمل کر کے, سیفٹی میجرز کو استعمال کر کے اپنے گھر پر رہ کے نتیجہ خالق اسباب پر چھوڑ دیں کہ اللہ کریم ہمیں اس COVID-19 کی وبا سے, بیماری سے بچائے گا. یہ بڑی اہم بات ہے. اور اللہ کریم ہم سب کو توکل کی سارت بھی نصیب فرمائے, اور اللہ ہماری اور پوری امت مسلمہ کی خیر فرمائے. اور یہ COVID-19 بیماری جو اپنا رنگ جو ہے وہ بڑھاتی جا رہی ہے, دکھاتی جا رہی ہے, اللہ تعالی ہمیں اس کی تباہ کاریوں اور ہلاکت خیزیوں سے محفوظ فرمائے. آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. آئیے بڑھتے ہیں آگے. آپ کو موضوع بتاتا ہوں. آج کا موضوع بڑا زبردست ہے, اور آج کا موضوع ہے قرآن کی برکتیں. مدنی چلے کے ناظرین, وہ لوگ جو قرآن کریم کی تعلیمات ماننے والے نہیں, آج وہ بھی قرآن سن رہے ہیں اور حصول برکت کے لیے سن رہے ہیں. الفضل ما شاہدت بھی اللہ دا, فضیلت وہ ہوتی ہے جس کو دشمن بھی تسلیم کرے. غور طلب بات یہ ہے کہ قرآن کریم اتنی بابرکت کتاب, منزل من اللہ, اور پھر جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی, اس کی برکتوں اور اس کے اندر جو اسرار و رموز چھپے ہوئے ہیں, اور ان کا جو ایک یوں سمجھ لیں کہ میں کیا الفاظ یوز کروں, ان کی معنی خیزیت, ان کی برکت, ان کا اثر. لو انزلنا ھذا القرآن علی جبل, اگر یہ قرآن کسی پہاڑ پر اترتا, لرائیتہ, تم ضرور دیکھتے اس کو, خاشعاً متصدعاً من خشیت اللہ, کہ وہ اللہ کے خوف سے پھٹ جاتا. اللہ اکبر, ایسی زبردست عظمت والی کتاب اللہ کریم نے ہمیں عطا فرمائی ہے. اپنے محبوب کے ذریعے سے ہم پر کرم فرمایا ہے کہ ہمیں قرآن کریم جیسی عظیم کتاب ہدایت کے لیے, برکت کے لیے, شفا کے لیے, روشنی کے لیے, زندگی گزارنے کے لیے, مینرز کے لیے, رائٹس کے لیے اللہ کریم نے ہمیں عطا فرمائی ہے. قرآن کریم کی برکتیں, یہ آج کے ہمارے سلسلے کا عنوان ہے. انشاءاللہ اس عنوان کو لے کر کے ہم آگے چلیں گے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں بھی اور ہماری آل اولاد کو بھی قرآن کریم کی برکتیں عطا فرمائے. آپ کی کالز کو اور آپ کے میسیجز کو بھی شامل کریں گے. آئیے ابھی عمر بھائی کی طرف بڑھتے ہیں اور کلام جو ہے وہ سنتے ہیں. جی عمر بھائی, کون سا کلام سنا رہے ہیں؟ سلمان بھائی, انشاءاللہ عزوجل جیسا آپ نے ابھی فرمایا موضوع قرآن پاک کے حوالے سے, تو میں چاہ رہا تھا کہ اعلیٰ حضرت کا بہت ہی پیارا کلام ہے, کلام الہی میں شمس الدہا, سبحان اللہ, تیرے چہرہ نور فضا کی قسم, سبحان اللہ. انشاءاللہ اس کی پڑھنے کی نیت ہے. سبحان اللہ, یہ بھی قرآن کی برکت ہے کہ قرآن ہمیں حضور کا بادب بنا رہا ہے. بالکل, واہ واہ, سبحان اللہ, اور حضور کی شانیں ہمیں بتا رہا ہے. اللہ اللہ اللہ, سبحان اللہ. جی صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. اللہ کی سرتا قدم قدم شان ہے یہ, اے
انسان ہی انسان وہ انسان ہے یہ انسان ہی انسان وہ انسان ہے یہ اور قرآن تو ایمان بتاتا ہے پریمان یہ کہتا ہے کہ میری جان میری جان صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم یا حبیب اللہ ہے کلام الہی میں شمس و دوحا ہے کلام الہی میں شمس و دوحا تیرے چہرائے نور فضا کی قسم ہے کلام الہی میں شمس و دوحا ہے کلام الہی میں شمس و دوحا تیرے چہرائے نور فضا کی قسم ہے کلام الہی میں شمس و دوحا ہے کلام الہی میں شمس و دوحا تیرے چہرائے نور فضا کی قسم تیرے چہرائے نور فضا کی قسم شب تار میں راز یہ تھا قسم شب تار میں راز یہ تھا کہ حبیب کی زلف دو تا کی قسم ہے کلام الہی میں شمس و دوحا تیرے چہرائے نور فضا کی قسم ماشاءاللہ اللہ برکت دے تھوڑا سا اس کو اوپر سے پڑھیں یہ بہت نیچے نیچے چل رہا ہے ہے کلام الہی میں شمس و دوحا تیرے چہرائے نور فضا کی قسم ہے کلام الہی میں شمس و دوحا تیرے چہرائے نور فضا کی قسم اور تیرے خلق کو حق نے عظیم کہا تیرے خلق کو حق نے عظیم کہا تیری خلق کو حق نے جمیل کیا تیری خلق کو حق نے جمیل کیا کوئی تجھ سا ہوا ہے نہ ہوگا شاہ کوئی تجھ سا ہوا ہے نہ ہوگا شاہ کوئی تجھ سا
الہی میں شمس و ضحا تیرے چہرائے نور فضا کی قسم. سبحان اللہ. وہ خدا نے ہے تیرا مسند ناز ہے عرش بری تیرا مسند ناز ہے عرش بری تیرا مسند ناز تیرا مسند ناز تیرا مسند
نفس کی صفا کی قسم ہے کلا بندوں پہ کرتا ہے لطف و عطا تو ہی بندوں پہ کرتا ہے لطف و عطا تو ہی بندوں پہ کرتا ہے لطف و عطا ہے تجھی پہ بھروسہ تجھی سے دعا مجھے جلوائے پاک رسول دکھا مجھے جلوائے پاک رسول دکھا مجھے جلوائے پاک رسول دکھا تجھے کہتی ہے بلبل باغ جنا یہی کہتی ہے گا یہی کہتی ہے گا یہی کہتی ہے بلبل باغ جنا یہی کہتی ہے ماشاءاللہ سبحان اللہ آپ کو پڑھنے کا مزہ آیا اور ہمیں سننے کا مزہ آیا کیا بات ہے ناظرین بھی اس پہ جو ہے تائید فرمائیں گے اللہ کریم ہمیں نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی مدح سرائی کرنے اور سننے کی سعادت نصیب فرمائے اور اچھے سے اچھے طریقے سے اللہ ہمیں کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور بڑا پیارا ماشاءاللہ عمر بھائی نے اس کو حافظ صاحب لیا ہے اور ہر بندہ یوں نہیں لے سکتا یہ بھی ایک بات ہے عمر بھائی بھی لے لیتے ہیں اور اپنے وقار بھائی بھی لے لیتے ہیں ان کو بھی جہاں سے دینا وہاں سے لے لیتے ہیں اس کو ماشاءاللہ آواز کو لینا اور اس کو طرز کو وہیں سے لے کے کرنا ماشاءاللہ یہ اللہ کی عطا ہے آپ پر اللہ تعالیٰ اور اس میں برکت عطا فرمائے طریقہ کار کے مطابق جو کام ہوتا ہے نا پھر اس کا ایک مزہ ایک اپنا ہی ہوتا ہے حافظ صاحب کیا فرماتے ہیں آپ ایسے ہی قرآن جی کام طریقوں سے ہی ہونے چاہیے جو
اور الحمدللہ رب العالمین ہمیں ہمارے پیارے مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے جیسے زندگی گزارنے کا طریقہ بتایا ہے، اسی طرح زندگی کے اندر کیے جانے والے مختلف کاموں کے بھی طریقے بتائے ہیں. واہ جی واہ. اور کام حتیٰ کہ آپ دیکھیے کہ وہ ہماری زندگی سے تعلق رکھنے والا ہو، ضروریات سے تعلق رکھنے والا ہو، حتیٰ کہ جانوروں کے ذبح کرنے سے تعلق رکھنے والا ہو. یہ ایک ایسی چیز ہے یعنی جو ہماری ضرورت ہے، لیکن یہ نہیں ہے کہ آپ کسی جانور کو پکڑیں اور اپنی مرضی سے اس کو جیسے مرضی جو ہے وہ ذبح کریں اور آپ بولیں جی میں نے اس کا جو ہے نا وہ گوشت کھانا ہے اور میں نے اس کو تیار کر لیا. نہ، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کا بھی طریقہ بتایا، آپ نے اس کو گرانا کیسے ہے، ذبح کیسے کرنا ہے. اور فاحسن الذبح، اللہ کے پیارے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے یہاں بھی ہمیں سکھایا ہے کہ آپ نے یہ جو کام کرنا ہے وہ بھی احسن، اچھے اور بہترین انداز کے اندر کرنا ہے. تو جہاں اللہ کے پیارے محبوب علیہ صلی اللہ علیہ وسلم جو بظاہر ہماری زندگی میں کبھی کبھار پیش آنے والے کام ہیں، جب ہمارے پیارے مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ہمارا پیارا دین اسلام ہمیں ان کے بارے میں بتا رہا ہے کہ ان کو اچھے طریقے سے کرو، تو جو ڈیلی روٹین کے کام ہیں وہ کتنی اچھی روٹین، کتنے اچھے انداز میں کرنے چاہیے، اس کا ہر ایک جو ہے وہ اندازہ لگا سکتا ہے. درست فرمایا، بڑے پیارے انداز میں. آج کل میرود بھائی ایک بات چل رہی ہے بھائی، گھر پہ ہیں، گھر پہ کیا کریں؟ اب تو کچھ علاقے سیل بھی ہو رہے ہیں اور اس طرح کے معاملات بھی ہیں. لافیت اور سلامتی ہم سب کو نصیب فرمائے، اور جو بیمار ہیں اللہ ان کو صحت عطا فرمائے، اور جو بچے ہوئے ہیں اللہ ان کو بچا کر کے رکھے، آمین. ایک یہ بھی بات ہے کیا کریں بھائی، گھر پہ بیٹھے ہیں تو ذکر مصطفیٰ کرتے رہیں بھائی، کلام بھی پڑھتے رہیں، لیکن اس میں ذرا یہ سوچ لیں کہ بعض اوقات محلوں میں جب سٹارٹنگ ہوتی ہے نا کلام پڑھنے کی، پریکٹس کریں آپ گھر پہ، جیسے عمر بھائی کے کلام ہیں اور مدنی چل کے ثنا خانہ اپنے ہمارے پیارے حاجی اشفاق مدنی دامت قاتم القدسیہ ہیں، ان کے بڑے پیارے پیارے کلام ہیں، اور دیگر نعت خان اسنبی بھی ہمارے ہیں، ان کے بھی ہیں ماشاءاللہ. میلاد بھائی کے کلام بڑے پیارے ہوتے ہیں، عمر بھائی کے بھی ہیں، وقار بھائی کے بھی ہیں، ہمارے محمود بھائی کے بھی ہیں ماشاء اللہ. تو اور بھی اس ٹائم بھائی کافی سارے نعت خوان ہیں ہمارے، ان کے کلام آ رہے. تو یہ آپ سنیں اور سن کر اس کو پڑھنے کے لیے آپ کا ایفرٹ بھی کریں. جی آپ نے بھی ریکارڈ کروا دیا نا؟ نہیں جی، میں بس پروسیس میں ہوں. ہاں جی، لاک ڈاؤن جب کوئی طریقہ ہر چیز کا. ہاں جی، وہ اصل میں یہ سستی یہ میری ہے، ورنہ حاجی اشفاق مدنی تو کئی دفعہ فرما چکے ہیں، بس آپ دعا کر لیں سستیاں دور کریں. بہرحال میں اس میں آپ کلام جیسے سن رہے ہیں نعت خوان کا، حافظ صاحب سنیں اور اس کو پڑھیں، پریکٹس کریں، لیکن اس میں یہ خیال رکھیں کہ بعض اوقات آواز میں محروز بھی سر نہیں ہوتا. جی، اس کا تو جس زیادہ آواز میں کس کو ہوگا؟ سر نہیں ہوتا نا جی، اس کو سننا بڑا دشوار ہوتا ہے. مجھے تو جی وہ لوگوں نے روک روک کے بولا کہ اللہ کے بندے تمہاری آواز میں دم نہیں ہے، نہ پڑا کرو، پھر رکو. اللہ رحمت فرمائے. نہیں، کرنے سے دیکھیں، انما العلم بالتعلم، علم سیکھنے سے آتا ہے اور کام کرنے سے ہی ہوتا ہے. ابھی جو آپ پیچھے بات کہہ رہے تھے نا، وہ آپ نے ریورس کر گئے. جی نہیں، میں اسی پہ آ رہا ہوں. بعض اوقات نہیں ہوتا. جی نہیں، نہیں ہوتا، لیکن اس میں پھر یہ بنانے کے لیے آپ آواز اتنی رکھیں کہ اس سے دیگر گھر کے افراد ڈسٹرب نہ ہو، یہ بڑی اہم بات ہے. ورنہ پھر ظاہر سی بات ہے، یہ نہ ہو کہ ہم تو ذوق میں چل رہے ہیں لیکن کسی کے سر میں درد نہ ہو جائے، یہ بھی خیال رکھنا ہے. مہروز بھائی کیا کہیں گے؟ بالکل ایسا ہے، اللہ پاک کا جو کلام ہے اس سے بڑھ کے کیا چیز ہوگی. قرآن کریم فرقان حمید جو ہے، اس کے بھی پڑھنے کے آداب بیان کیے گئے، اور اس میں سے ایک ادب یہ بیان کیا گیا کہ جہاں لوگ اپنے کاموں میں مصروف ہوں تو وہاں پہ بلند آواز سے نہ پڑھا جائے. تو ہمارا دین اسلام جو ہے، جو آپ نے پیچھے بات کی تھی اور عدنان بھائی نے اسے کنٹینیو کیا تھا، وہ بڑی خوبصورت بات ہے کہ دین اسلام ہمیں، ہم کہتے ہیں ایک بات، کہتے ہیں ایک جملہ، بچپن سے سنتے بھی آ رہے ہیں، ہم تو کہتے بھی ہیں کہ جی اسلام مکمل ضابطہ حیات. اچھا یہ کہہ تو دیتے ہیں، تو کیا صرف یہ لفاظی ہے؟ نہیں، لفاظی نہیں ہے، یہ اسلام واقعی میں پورا ضابطہ حیات ہے، مکمل ضابطہ حیات ہے، اور وہ واحد دین ہے کہ جو آپ کے اس دنیا میں آنے سے پہلے حقوق کا تحفظ کرنا شروع کرتا ہے، اور آپ کے اس دنیا سے جانے کے بعد تک آپ کے حقوق کا تحفظ کرتا ہے، اللہ اللہ، اور آداب بیان کرتا ہے. تو یہ دین اسلام کی خوبصورتی ہے، اور کوشش کرنے سے یقیناً ہم سیکھ سکتے ہیں. آپ نے جو بات کی نا کہ ہم گھر میں ہیں کیا کریں، قرآن کریم فرقان حمید سے میں جوڑوں گا اس بات کو کہ ہم اس پہ غور کریں. مدنی چینل کے ناظرین، اللہ توفیق دے، آپ دیکھ رہے ہیں آپ ہی کو کہیں گے، ظاہر سی بات ہے، جو نہیں دیکھ رہے ان کو کیا کہیں گے. تو آپ گھر میں ہیں تو ہم غور کریں، میں بھی غور کروں، آپ بھی غور کریں. سلمان بھائی، اس وقت میرا خیال ہے، میری اپنی زندگی کا نا پہلا تجربہ ہے کہ اتنا گھر پہ رہنا پڑ رہا ہے. آپ کے سامنے ہی میں کتنا ہوں، اتنا زیادہ بھی نہیں ہوں، لیکن پھر بھی بہت زیادہ ہوں، یعنی بہت ہی زیادہ گھر پر ہیں. حیرت ہو رہی ہے کہ اتنا گھر پر ہیں، گھر ہمارے اندر آ گیا اب تو.
اچھی بات ہے نا, اسٹے ہوم اسٹے سیف, اچھی بات ہے. لیکن اب اس کا جو پہلو ہے کہ ہم اس میں کر کیا رہے ہیں اور کیا کرنا چاہیے, جی جی, تو وہ بہت ساری چیزیں ڈسکس بھی ہوئی ہیں, امیر اہل سنت نے بھی بیان کی ہیں, آپ بھی اپنے سلسلے میں بیان کرتے ہیں. لیکن لگے ہاتھوں بات یہ قرآن کی برکتیں, تو قرآن کی برکتوں میں سے ایک برکت یہ بھی ہے کہ اس سے بلائیں دور ہوتی ہیں, آفتیں ٹلتی ہیں, اور یہ شفا ہے, اس کے قرآن کے اندر شفا ہے. تو اس کی تلاوت کو معمول بنائیں اپنا, اور ہو سکے تو بچوں کے ساتھ مل کے تلاوت کریں, اس سے کیا ہے ان کو ترغیب بھی ملے گی اور ایک ہلکا سا بنا لیں, مزہ آئے گا انشاءاللہ. بچے جو ہیں سلمان بھائی, گھر میں جو افراد ہیں نا, وہ ایکٹیویٹی چاہتے ہیں, چاہے بڑے ہوں چاہے بچے ہوں. ہم بھی بور ہو رہے ہیں اگر گھر میں تو کیوں ہو رہے ہیں, کیونکہ کوئی ایکٹیویٹی نہیں ہے. اگر آپ کے پاس ایکٹیویٹی ہے کرنے کے کام ہے, تو پھر آپ بور نہیں ہوں گے, آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا اور وقت ختم ہوتا چلا جائے گا. مسئلہ یہ ہمیں عادی نہیں ہم, اور جن چیزوں کے عادی ہیں وہ ہمیں ہمارے وقت و باقی میں قتل کر رہی ہیں. جسے کہتے ہیں نا, وہ انگلش میں کہتے ہیں جسٹ کل آف ٹائم, وقت کو کاٹنے کے لیے. تو واقعی میں ہم وقت کو کاٹ رہے ہیں یا وقت ہمیں کاٹ رہا ہے, اس پہ غور کریں. قرآن کریم کی تلاوت کو اپنا معمول بنائیں. اس کی برکتوں میں سے ایک برکت یہ ہے کہ جب آپ تلاوت کرتے ہیں تو جہاں ثواب آخرت ملتا ہے وہاں آپ کو دنیا کی بھی رہنمائی ملتی ہے. دیکھیں قرآن وہ کتاب ہے, اس کی برکت کا کیا کہنا کہ یہ کتاب ہدایت ہے. واہ, یہ دنیا والوں کے لیے کتاب ہدایت ہے. ہم جب دنیا میں سانسیں لے رہے ہیں تو ہمارے لیے ہدایت کا باعث ہے, اور اللہ تعالیٰ کرے کہ ہم قرآن سے محبت کرنے والے ہیں, پڑھنے والے ہیں. ہماری یہ محبت اور یہ پڑھنا اور اس تعلق کو اللہ تعالیٰ ایسا بنا دے کہ قرآن جن لوگوں کی آخرت میں شفاعت کرے گا ان کے ہم بھی داخل ہوں اس میں. یا آخرت میں بھی چھوڑنے والی کتاب نہیں, دنیا کی کوئی کتاب ایسی ہے کہ جس سے آپ تعلق جوڑیں تو وہ جناب آخرت تک آپ کے ساتھ چلے؟ کوئی بھی نہیں ہے سلمان بھائی. لیکن قرآن کریم وہ کتاب ہے کہ جب آپ اس سے تعلق, اس سے محبت اور اس کی برکتیں سمیٹنے کی کوششیں کرتے ہیں تو پھر یہ آپ کا ہاتھ تھام لیتی ہے, اس کی دوستی بڑی پکی ہے. کہتے ہیں کہ کتاب سے اچھا کوئی دوست نہیں ہے, تو بات تو صحیح ہے, لیکن یہ زیادہ صحیح جب ہوگی جب ہم یوں کہیں کہ کتاب سے اچھا کوئی دوست نہیں ہے اور قرآن سے اچھی کوئی کتاب نہیں ہے. کیونکہ یہ دنیا میں بھی رہنمائی دے رہی ہے, آخرت میں بھی فوائد دے رہی ہے. آپ پریشانی میں ہیں نا سلمان, قرآن کریم کی عجیب تاثیر ہے. کئی دفعہ تجربہ ہوا ہوگا, شاید آپ کو بھی ہوا ہو, مدنی چینل کے ناظرین میں سے بھی کسی کو, بالخصوص جو تلاوت کا جن کا معمول ہو نا ان کو, کہ اگر آپ پریشان ہیں نا سلمان بھائی, آپ قرآن کریم کھولیں, کہیں سے بھی کھولیں. یہ ایک تجربے کی بات کر رہا ہوں, کوئی لکھی لکھائی بات نہیں ہے. آپ بولے ریفرنس دو تو اس کا کوئی ریفرنس نہیں ہے, یہ تو کہیں پہ لکھی ہوئی آپ کو نہیں ملے گی, یہ تجربے کی بات ہے. وہ یہ تجربات سے علم حاصل ہونے کے قائل ہیں, اور یہ بات کتابوں میں لکھی ہوئی ہے کہ تجربات سے علم حاصل ہوتا ہے, یقیناً ہوتا ہے ماشاءاللہ. تو سلمان بھائی قرآن کریم کھولیں گے نا, تو میرے ساتھ بھی ہوا الحمدللہ کہ اس کے جو مضامین آئے نا وہ ایسے آئے کہ اگر تنگی ہے, پریشانی ہے, دکھ ہے, غم ہے, تو وہ مضامین جو ہے نا اس دکھ, اس پریشانی, اس غم کا مداوا کر دیتے ہیں, تسلی کا باعث بن جاتے ہیں. آپ خوش ہیں اور خوشی سے آپ پھٹے پڑ رہے ہیں, تو کیا ہوتا ہے قرآن کریم کے بعض اوقات ایسے مضامین آ جاتے ہیں جو آپ کو جگا دیتے ہیں کہ نہیں دیکھو خوشی ملی ہے, نعمت ملی ہے, تو اس طرف نہیں جانا, اسی طرف رہنا ہے. تو یہ قرآن کریم کی بڑی برکت ہے, جو آج بھی بہت ساری دفعہ مجھے بھی تجربہ ہوا, اوروں کو بھی تجربہ ہوا. اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم قرآن پڑھنے والے بن جائیں. قرآن کی برکتیں تو سب چاہتے ہیں, کون نہیں چاہتا اس کے قرآن کی برکت. جی جی, لیکن وہی والی بات ہے, ہر چیز کا ایک طریقہ ہے. ہاں جی, پیاس لگی ہے تو پانی پینا پڑے گا. جی, تو قرآن کریم کی برکتیں سمیٹنی ہیں تو محض اس کو تاک پہ رکھ دینے, الماری پہ رکھ دینے, اور بڑا خوبصورت سا اس کا غلاف بنوانے, مخملی غلاف بنوانے سے, اور اس کو خوشبو لگا دینے سے, اور اس کو دلہن کے سر پہ رکھ کر جو ہے اسے رخصت کر دینے سے, یا بیچارہ جو دم مرگ ہو اس کو اس کی ہوائیں دینے سے, تو یہ جو طریقے ہیں یہ کیا ہیں کیا نہیں ہیں یہ تو مفتیان کرام بتائیں گے, اور وہ بتاتے ہیں دارالافتاء میں. لیکن میں جو عرض کر رہا ہوں اصل چیز یہ ہے, برکت یہ ہے سلمان بھائی, کہ قرآن پڑھنا سیکھیں اور پھر پڑھیں. جی, تلاوت کو اپنے معمولات میں شامل کریں. ہوتا کیا ہے کہ ہمیں لذت نہیں آ رہی ہوتی. ہاں جی. اچھا, آپ کو تجربہ ہوا ہو, یہ بہت سارے کھانے ایسے ہم نے زندگی میں کھائے ہیں, مجھے تو ہے اس کا تجربہ, کہ جب وہ فرسٹ ٹائم کھائے نا تو اتنا مزہ نہیں آیا, لیکن جب ایک بار, دو دفعہ, تین دفعہ کھائے تو پھر اس کی لذت جو ہے, اس کا ذائقہ منہ کو محسوس ہوا صحیح طریقے سے, اور پھر وہ اتنے لذیذ لگنے لگے کہ وہ فیوریٹ ڈش بن گئے. بہت ساری ایسی چیزیں ہوتی ہیں کہ آپ نے کھانا شروع کری تو آپ کو مزہ آیا, بالخصوص جیسے آپ کا تعلق وزیر آباد پنجاب سے. جی جی جی,
تو آپ نے بچپن سے جو ہے اپنے جو لوکل وہ ہے اور خاندانی انداز جو ہے کھانے کا وہی کھائے ہیں آپ نے جی جی بچپن سے, تو آپ کو وہی پسند ہوں گے بچپن میں جی جی, لیکن آج ہو سکتا ہے آپ کو اپنے خاندانی جو ڈشز ہوں اس سے باہر کی بھی بہت ساری ڈشیں پسند ہوں جی جی, تو نئی جگہ کے جب آپ کھانے چھانا شروع کرتے ہیں تو آپ کو اتنا مزہ نہیں آتا. اب ہمارا معاملہ یہ کہ ہم جو ہیں قرآن پاک پڑھنے کے عادی نہیں ہے, قرآن سے ہمارا تعلق اتنا مضبوط نہیں ہے, تو جب ہم قرآن لے کے پڑھتے ہیں کیونکہ پڑھنا بھی نہیں آتا درست تو اٹک بھی رہے ہوتے ہیں, اور ظاہر سی بات ہے زمان لڑکھڑا رہی ہوتی ہے, اور پھر اس کے لیے وضو بھی ہونا چاہیے, آپ کا غسل بھی ہونا چاہیے, طاہر ہونے چاہیے, پاک ہونے چاہیے. اب جب آپ لے کے بیٹھتے ہیں تو آپ کو تھوڑی سی مشقت محسوس ہوتی ہے, اور یہ مشقت اس لیے محسوس ہوتی ہے کہ آپ کا دل نہیں لگ رہا, یہ مشقت اس لیے محسوس ہوتی ہے کہ قرآن کے الفاظ ہماری زبان پر جاری نہیں ہے. لیکن اگر چند دن کی پریکٹس کر لی جائے, چند دن اس کو بتکلف اختیار کر لیا جائے, اور قرآن کریم کو پڑھنے کا معمول بنا لیا جائے, اور بالخصوص میں مشورہ دوں گا جیسے کہ مدنی انعامات میں بھی شامل ہے کہ تین آیات بما ترجمہ تفسیر, آپ بھی تین آیات ترجمہ تفسیر سلسلے میں شامل کرتے ہیں, کم و بیش آیات ہوتی ہیں تو تین آیات شامل کی جاتی ہیں. تو اب یہ ترجمہ تفسیر کے ساتھ جب آپ پڑھیں گے تو شروع شروع میں ہو سکتا ہے آپ کو اتنی لذت محسوس نہ ہو جی, لیکن جو ہے نا پھر رفتہ رفتہ آپ کو بہت لذت محسوس ہونے لگے, مزہ آتا ہے, آ جاتا ہے جی, کہ نہاری جو ہے نا وہ تازی جو ہوتی ہے وہ تو لذیذ ہوتی ہے, لیکن اسے ذرا ایک دو دن رکھ کے کھائے نا تو اور زیادہ لذیذ ہوتی ہے. اللہ اکبر, چلے مہروز بھائی یہ تو کھانے پر آپ بھائی, اصل ایک وجہ اور بھی ہے سلمان جی, جو شخص بیمار ہو جاتا نا اس کے منہ کا ذائقہ تبدیل ہو جاتا ہے, اور اس کو پھر میٹھی چیز بھی کڑوی لگتی ہے, کڑوی لگتی ہے, بالکل ایسی بات ہے, ایسی بات ہے, آپ کا تجربہ ہے ایسا, میں بالکل اس تجربے سے گزرا ہوں. مجھے یاد ہے جب ہم چولستان کی ریکارڈنگ کرنے گئے تھے نا, خان پور میں ٹرین سے ہم اترے تو ٹرین میں تو ڈبے موسم ٹھیک تھا, اسٹیشن پہ جب ہم اترے نا تو وہاں ٹھنڈی ہوائیں چل رہی تھیں, تو میں نے ایسے نا جی اماما اتار کے ذرا اس کو جلد سیدھا کرتے, تو جب میں نے اماما شریف سر سے اٹھایا تو وہ سر نیچے گرم تھا, ٹھنڈی ہوا لگی اور میری طبیعت بگڑ گئی. ایسا بیمار میں شاید ہی کہیں پر ہوا ہوں, یعنی جسم جس پہ آپ کا وائبریٹ کرے اور سمجھ ہی نہ آ رہی ہو کیا ہو گیا. اللہ عافیت والا معاملات فرمائے. حافظ صاحب کھانا کھا رہے تھے, جدھر بھی جو بھی کھا رہا تھا مجھے کڑوا ہی لگ رہا تھا, ایون کہ میٹھا بھی. میں نے پوچھا ان سے, میں نے کہا یار یہ کھانا کڑوا ہے یا مجھے کڑوا لگ رہا ہے؟ اس ٹائم بھائی نے مجھے کہا نہیں کھانا تو بہت مزے کا ہے لیکن آپ کو کڑوا لگ رہا ہے. صحیح کہہ رہے ہیں آپ, ایسے ہی ہوتا ہے. بات دراصل یہ ہے کہ ہم لوگ جو ہے نا وہ دین سے دوری اور گناہوں نے ہمارے مزاج کو بگاڑ دیا ہے جی. اب وہ جو میٹھی ہے نا قرآن, جس کو نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قرآن سراپا شفا ہے, خیر الدواء القرآن. اللہ کے پیارے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا سب سے بہترین دوائی جو ہے, سب سے بہترین دوا جو ہے وہ قرآن ہے. بات دراصل یہ ہے کہ مزاج ہمارے خراب ہیں جی, اس لیے اپنے مزاج کو درست کریں, اور یہ مزاج درست کیسے ہوں گے یہ بھی قرآن کے ذریعے ہوں گے. جب بار بار کرتے رہیں گے, بار بار کرتے رہیں گے, جب منہ کا ذائقہ خراب ہو دوائی کھانے سے ٹھیک ہو جاتا ہے, اچھا اس کے اندر بھی کنفرم نہیں ہوتا ٹھیک ہوگا یا پتہ نہیں ہوگا, بعض وقت ہو جاتا ہے بعض وقت دوائی سے نہیں ہوتا ٹھیک, لیکن قرآن رب تبارک و تعالی کا وہ کلام ہے جو شفا ہی شفا ہے. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَا, اور مفسرین کرام نے فرمایا یہاں من تبعیضیہ نہیں ہے بلکہ جنس کے لیے قرآن سراپا شفا ہے, سارے کا سارا قرآن شفا ہے. اس لیے جب اس کی بار بار تلاوت کریں گے وہ جو غلاظتوں کے پردے, وہ جو گناہوں کے پردے پڑ چکے ہیں, وہ قرآن مجید کی تلاوت ان کو دور کرے گی, ذائقہ جب درست ہو جائے گا نا اور پھر قرآن کا جو لذت ہے وہ محسوس ہونے لگی, پھر ہوگا کیا, پھر وہ اللہ والوں کا مبارک انداز ہوتا ہے, پھر وہ قرآن کی ایک آیت پڑھ کے یوں مٹی پہ پھونک مارتے ہیں اور وہ سونا بن جاتا ہے. اللہ دراصل وہ مزاج کے مطابق ان کا مزاج جو ہے وہ بھی درست ہوتا ہے, اور پھر اوپر سے قرآن کی تاثیر. اللہ اکبر, یہی وجہ ہے کہ اللہ کے پیارے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جو سورہ فاتحہ کی, جو اللہ کے پیارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کی جو برکت ذکر فرمائی ہے, اس کے اندر شفا ہے, اور بے شمار روایات اور صحابہ کرام علیہ مردوان دیگر. دراصل بات یہ ہے سلمان بھی, ہم لوگ اس طرف آتے نہیں ہیں. ہاں جی, مادی چیزیں جو ہمیں نظر آ رہی ہوتی ہیں, ہمیں جو ہے نا وہ گولی پر زیادہ اعتبار ہوتا ہے, ٹیبلٹ کھا لیں کہ یہ ہمیں ظاہر میں نظر آ رہی ہے, لیکن اس سے کہیں بڑھ کر اعتقاد, اگر جو دیکھیں دین نے جو ہمیں مزاج دیا ہے, ٹیبلٹ کی نفی نہیں کر رہا کہ نہیں کھانی چاہیے,
لیکن بات یہ ہے کہ ہم لوگ جب ساری ظاہری چیزوں سے جب ہار جاتے ہیں پھر ہم کہتے ہیں کہ جی اب کوئی دم درود کروایا جائے, جی اب اس کو جو ہے وہ آپ کسی کے پاس لے جائیں وہ دم کر دے ٹھیک ہو جائے. حالانکہ یہ کام پہلا تھا, آپ دوائی کھاتے ساتھ رب کا ذکر بھی کرتے, آپ جو ہے وہ علاج کے جو دیگر طریقے تھے. اصل میں بات یہ ہے کہ یہ قرآن مجید سے علاج یہ بھی ایک طریقہ ہے, جیسے ٹیبلٹ کھانا یہ ایک طریقہ علاج ہے, قرآن مجید کی تلاوت کرنا یا کسی سے کروا کے دم کروانا یہ بھی علاج کا طریقہ ہے جو ہمارے اسلاف سے ثابت ہے, اور الحمدللہ لوگ اس سے فیضیاب ہو رہے ہیں. خود گھر پہ آپ پڑھ کر جو ہے پانی پر دم کر کے آیات مبارکہ جو ہے وہ ان کو آپ پھونک سکتے ہیں, اور اس کی تو بڑی برکتیں ہیں. اچھا جب کوئی چیز پتہ چلتی ہے نا, نالج اور علم میں ہوتی ہے, ذہن میں بیٹھ جاتی ہے, تو وہ جب دوبارہ آتی ہے تو اس کا ایک لطف سا ہوتا ہے, اس کا ایک مطلب بڑا مزیدار بات لگتی ہے. جیسے ابھی میں جو کرنے جا رہا ہوں اس میں, وہ جنہوں نے علم صرف پڑھا ہوا ہے ان کو وہ اس سے محظوظ ہوں گے. وہ اسلامی بھائی اسلامی بہنیں جامعۃ المدینہ میں یا کسی بھی جیسے عاشقان رسول کے جامعات ہیں وہاں سے پڑھے ہیں تو ان کو اس میں ایک ذوق ملے گا. یہ دیکھیے گا ذرا, ہم الحمد للہ سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں, اور سورہ فاتحہ میں ہم ایک آیت مبارکہ ہے جو بڑی کنٹینیوسلی ماشاء اللہ پڑھی جاتی ہے. مروز بھائی, ایاک نعبد وایاک نستعین. اب آپ ذرا غور کریں, نستعین تھا یہ اصل میں کیا تھا, یہ دیکھیے گا ذرا. یہ ہے جی, تھوڑا بڑا بڑا لکھیں ذرا, صحیح. نستعین, ٹھیک ہے جی. جی یہ اصل میں کیا تھا, یہ اصل میں تھا نستعینو. یہ اصل میں کیا تھا نستعین, اصل میں کیا تھا نستعینو. واو کا کسرہ نقل کر کے یہ ما قبل عین کو دیا, ٹھیک ہے, تو یہ بن گیا. اور پھر جو کسرہ واو بعد کسرہ ہے یا سے بدل گیا, کیسے بن گیا, یوں بنا نستعین. ٹھیک ہے, یہ جب اس کا کسرہ ہٹا کے اس کو دے دیا, یوں کر دیا, ٹھیک ہے, نستعینو بن گیا. تو نستعینو ہو نہیں سکتا, یہ واو حرف علت ہے, اس سے پہلے اگر زیر آئے گی کسرہ آئے گی تو یہ یا سے تبدیل ہو جائے گا, تو کیا بن جائے گا نستعین, ٹھیک ہے. اچھا جس کو حافظ صاحب نہیں آتا نا وہ تو یہ سوچے گا یار مہروز بھائی کہ یہ کس طرح کی بات ہے, لیکن جن کو یہ علم ہے نا وہ اس سے محظوظ ہوں گے. ایک اور ہے جیسے دیکھیں, یہ ہے بڑا بڑی آسان سی ابتدائی درجے کی ایک تعلیل, لفظ ہم پڑھتے ہیں قال, قال اللہ, اللہ کریم نے فرمایا, قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا. اور لوگ مہروز بھائی یہ بھی جملہ بولتے ہیں, قال اللہ و قال رسول, یوں بھی ایک جملہ بولتے ہیں. اچھا اور اس پر ایک اور بات بھی حافظ صاحب, وہ بعض لوگوں کی عادت یہ ہوتی ہے کہ انہوں نے اپنی بات کو اتھینٹک کرنے کے لیے, اس کو مستند بنانے کے لیے کوئی نہ کوئی اس طرح کی بات کرنی ہے, لانی ہوتی ہے. مجھے بچپن میں یاد ہے کہ ہمارے گھر پہ ایک مائی صاحبہ آئیں, انہوں نے کہا جی قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے, اور اس کے بعد انہوں نے اپنی بات جو بھی کرنی تھی وہ کر دی. اچھا بات ہونی تھی وہ ہو گئی. اب جو میرے استاد تھے نا ان کے پاس میں بیٹھا ہوا تھا, میں پڑھتا بھی تھا غالباً, یہ ساتویں آٹھویں کی بات ہے, ترجمہ قرآن کا اس وقت مطلب کچھ تھا ذوق شوق پڑھنے کا, تو اس میں پڑھا کہ بھائی قال, قال کا معنی, قال اصل میں کیا تھا, قال اصل میں تھا قوالا, ٹھیک ہے, قول سے قال یقول قولن, تو قوالا ہے, تو یہ پہلے واو حرف علت ہے, اس سے پہلے زبر ہے, تو یہ کیا بن گیا, واو حرف علت ہے اس سے پہلے زبر ہے تو یہ کیا بن جائے گا قالا, ٹھیک ہے, واو تبدیل ہو جائے گا کس میں, الف میں, اور اس قبل حرف کی حرکت کے موافق حرف علت سے بدل دیں گے. واہ جی واہ, یہ آپ نے تو اس کے درسیات کے تحت کہا, میں ذرا آسان سا کر کے جی بتا رہا ہوں تاکہ دیکھنے والوں کو اس کا وہ بھی ہو. تو اس سے پتہ چلا قالا کا مطلب ہے مہروز بھی فرمایا, تو قالا قالا رسول اللہ نے فرمایا ہے, یہ تو بات ہی, یہ جملہ کہنا ہی درست نہیں ہے بھائی. آپ اپنی بات لے کر آ رہے ہیں, ایک تو پہلے قالا قالا رسول اللہ کہہ رہے ہیں, اس کے بعد آگے کہہ رہے ہیں انہوں نے فرمایا ہے.
وہ جو کالا کالا رسول اللہ ہے اس کے پیچھے بھی کچھ ہوتا ہے اصل میں. جس بندے نے بےچارے نے اتنا ہی پڑھا کالا کالا رسول اللہ, یہ کالا رسول اللہ یہ بات تو درست ہے, کالا کالا رسول اللہ اس کے پیچھے کچھ اور ہے, نام ہے جس کے ساتھ اس پہلے والے کالا نے ملنا تھا, یہ تو آگے ہے. تو مطلب وہ جو بیچارے اس سے واقف نہیں ہے وہ یوں بول دیتے ہیں کالا کالا رسول اللہ. ہاں جی چلے یہ بھی ایک بات ہو گئی. اللہ ہمارے حال پر رحمت فرمائے. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ان چیزوں یہ بھی ایک علم ہے, اور جب علم جو ہے وہ انسان کو ملتا ہے نا مہروز بھائی تو پھر وہ اپنی ایک رانائی کے ساتھ آتا ہے, اور علم نافع ہو تو وہ تو میں کہتا ہوں عشق رسول بھی اپنے ساتھ لے کر آتا ہے. جب یہ چیزیں بندہ جو ہے وہ پڑھتا ہے تو اس سے پھر اس کو ایک ذوق بھی ملتا ہے. میں آپ کو ایک اور بات کروں, ایک اور سیگا لے لیتے ہیں. یہ ہے جی قرآن کریم میں لفظ ہوتا ہے یقولو, ٹھیک ہے جی ہم پڑھتے ہیں یقولو, ٹھیک ہے. یقول اصل میں کیا تھا؟ یقول اصل میں تھا یقولو, یقولو, ٹھیک ہے. تو واو حرف علت ہے, اس سے ماں قبل کے حرف قاف یہ صحیح ہے, ٹھیک ہے. تو حرف علت سے ماں قبل جب لفظ صحیح ہو تو کیا کیا, اس کی حرکت کو نقل کر کے ادھر پیچھے کر دیا اور اس کو ساکن کر دیا تو کیا بن گیا؟ خود سے ہی زیریں زبریں آگے پیچھے نہ کرتے رہے سلمان بھائی, یہ تو اصول قاعدہ قانون ہے کس کی حرکت کس کو دینی ہے اور کس حرف کو کس سے بدلنا ہے. یہ کہیں سلمان بھائی نے کہا تھا کہ یہ واو کے اوپر پیش ہے اس کو پیچھے دے دے تو ہر جگہ یہ کام شروع ہو جائے. نہیں ہر جگہ بڑا مشکل ہو جائے, ہر جگہ نہیں ہوگا. نام رکھوانا ہو بچے کا سلمان بھائی کے پاس آ جائیں کہ زیر ادھر جو ہے نا زبر کرنا ذرا آپ کر دیں, اللہ رحمت فرمائے. نہیں میرے پاس نہ ہے اس معاملے میں, اللہ رحمت والا معاملہ. یہ جو زیر زبر پیش آگے پیچھے ہو رہی ہے یہ بھی ایسے ہی نہیں ہو رہی, ایسی بات بلکہ یہ بھی ایک اصول قاعدے قانون کے تحت ہے. جو گہرائی میں جتنا بندہ پڑھے گا ظاہر سی بات ہے, آپ نے قوالا سے کالا کر دیا کیوں کر دیا جی, الف سے بدل دیا آپ نے, یا کیوں نہیں کر دیا, واؤ کیوں نہیں کر دیا, الف ہی کیوں کیا آپ نے, تو یہ بھی پورا ایک علم ہے. اس کی وجہ کیا ہے تو یہ خود سے جو ہے زیر زبر پیش آگے پیچھے نہیں کرنا, اس کے پیچھے بہت سارے اصول جی, بہت سارے اصول. یعنی ذوالفقار کو آپ ذوالفقار نہیں کر سکتے. ہاں جی بر بات جو بیان کرنے کی ہے وہ یہ ہے کہ علم جب آتا ہے تو اپنے ساتھ ایک برکت اور ایک چاشنی لے کر آتا ہے. یہ میں نے آپ کو صرف ایسے جسے بولے نا کہ ایک بس ایک ٹیسٹ کے لیے, حضرت کی زبان میں کہے نا جی علم اپنے ساتھ نور لے کر آتا, اللہ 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 روشنی لے کر آتا. واہ واہ سبحان اللہ. اللہ تبارک و تعالی ہمیں علم شرف اور علم نحو جنہوں نے پڑھا ہوا ہے ان کو اس سے اکتساب فیض کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے. یہ بھی ایک بات ہے. ساتھ میں قرآن کریم کی بڑی برکتیں ہیں, اور قرآن کریم پڑھنے سے بیماریاں بھی دور ہوتی ہیں, رزق میں اضافہ بھی ہوتا ہے, اور لیکن اس میں زبان اور بندے کے اعتقاد کا بھی بڑا دخل ہے خالد بھائی. بالکل اس پر بھی بات ہونی چاہیے. بالکل ایسا ہے. قرآن کریم کی ہی بعض آیات وہ ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اس کے مخصوص فضائل بیان فرمائے, اور ایسا بھی موقع ہوا کہ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ایک صحابی حاضر تھے, وہ ایک نو وارد نئے آنے والے کو قرآن کریم کی آیات پڑھ کر دم کرتے ہیں تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کیا پڑھ کے دم کیا. بتایا جاتا ہے کہ سورہ مؤمنون کی آخری آیات پڑھ کر دم کیا ہے, افحسبتم سے لے کر آخر تک. نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں تم نے بہت اچھا کیا, تم نے درست کیا, اور قرآن کی یہ آیات وہ ہیں کہ اگر کامل ایمان کے ساتھ ان آیات کو پڑھ کر کسی پہاڑ پر دم کیا جائے تو وہ اپنی جگہ چھوڑ دے. اللہ اکبر. یہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان, اور اس کے ساتھ ایک جو قید ہے نا کہ اگر کامل ایمان کے ساتھ یہ کام کیا جائے, تو یہ کامل ایمان ہمیں بتا رہا ہے کہ جب ہمیں قرآن کریم کی برکت حاصل کرنی ہے تو اس کو پڑھنا تو ہے, لیکن ساتھ ساتھ یہ اعتقاد بھی بنانا ہے کہ جب میں درست اعتقاد کے ساتھ پڑھوں گا, یہ ذہن بنا کر پڑھوں گا کہ مجھے اس کی برکتیں حاصل ہونی ہیں, تو اس کی مختلف اور کئی مرتبہ ایسا بھی کہ من چاہی برکات نصیب ہوتی. اللہ واہ جی واہ. میں نے چاہا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اس مرض سے شفا عطا فرمائے, کیا بات. اللہ تبارک و تعالیٰ کا کوئی نام لے لیا اس نام کی برکت مل جاتی ہے, قرآن کریم کی کوئی آیت پڑھ لی اس کی برکت مل جاتی ہے. بے روزگاروں کے لیے ایک وظیفہ بیان کیا جاتا ہے,
وہ پڑھیں اللہ لطیف بعبادہ یرزق من یشاء. اللہ اس آیت کریمہ کا وصف یہ ہے, فرمایا اللہ لطیف بعبادہ یرزق من یشاء, اللہ تبارک و تعالی اپنے بندوں پر لطف فرمانے والا ہے, اللہ کرم فرمانے والا ہے. یرزق من یشاء, جسے چاہتا ہے رزق عطا فرماتا ہے. تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک نام ہے لطیف, جب اس کو اس کی شان لطف و کرم کے ساتھ پکارا جائے گا تو کیوں لطف و کرم ہماری طرف متوجہ نہیں ہوگا. اسی طرح قرآن کریم کی جو آیات ہیں ان میں مختلف اللہ تبارک و تعالیٰ نے تاثیریں رکھی ہیں, آئے آئے آئے, اور ان کے الفاظ کے اعتبار سے تعبیریں بیان کرنے والوں نے تعبیرات بیان کی ہیں, جی وظائف بیان کرنے والوں نے وظائف بیان کیے ہیں, اور دنیا کو فتح کرنے والوں نے ان آیات کی برکت سے دنیا کو فتح بھی کیا. واہ واہ واہ, تو یہ اپنے اندر مختلف قسم کی تاثیرات رکھتی ہیں. اس کا جتنا علم زیادہ ہوگا, جس قدر اعتقاد بڑھا کر قرآن کریم کی آیات کو اپنی زبان پر لائے گا, دل کے ساتھ اس کو تسلیم کرتا چلا جائے گا, تو انشاءاللہ اسی قدر برکتیں بھی پاتا چلا جائے گا. واہ جی واہ. قرآن بھائی, قرآن مجید ایسی مطلب کتاب ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی, مختلف طرح کی بیماریوں, جیسی بیماری ویسی شفا, جیسی بیماری ویسی شفا. کیا بات, اگر گمراہی کی بیماری ہے تو اس کے اندر ہدایت والی شفا موجود. کیا بات, حضرت علامہ ابن جوزی رحمۃ اللہ تعالی ارشاد فرماتے ہیں, فرماتے ہیں کہ تین چیزیں ہیں قرآن مجید میں شفا, تین طرح سے ہے. فرماتے ہیں شفا ام من الدلالی لما فیہ من الہدا, اس میں ہدایت ہے اس لیے گمراہی کی بیماری سے قرآن شفا ہے. اور فرماتے ہیں شفا ام من السقمی لما فیہ من البرکتی, اگر جسمانی بیماری ہے تو اس کے اندر اس سے بھی شفا ہے کیونکہ اللہ کریم نے اس میں برکت رکھی ہے. اور فرماتے ہیں والثالث شفاء من الفرائض والاحکام, شفا اس کے اندر فرائض و احکام کے معاملے کے اندر بھی ہے. کیوں, فرائض اور احکام یہ بیان کے محتاج ہوتے ہیں, یہ بندے کو پتہ اس وقت چلے گا جب ان کا بیان کیا جائے گا. فرماتے ہیں فرائض اور احکام کے معاملے میں بھی شفا ہے اس میں, لما فیہ من البیان, کیونکہ اس میں بیان ہے ان چیزوں کا. واہ واہ واہ, جیسی بیماری ویسی شفا, یہ قرآن کا اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کو ایسا بنایا ہے, اعجاز رکھا ہے قرآن کا. بالکل, سبحان اللہ, قرآن کی یہ شان رکھی ہے, سبحان اللہ. اور رزق کے حوالے سے تو کیا ہی مہروز بھائی, زبردست جو ہے وہ ایک اور آیت مبارکہ بھی ہے, سورہ مائدہ کی آیت نمبر 114 کا جز ہے, ربنا انزل علینا من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. یا اللہ ہمارے اوپر دسترخوان نازل فرما, ربنا انزل علینا, یا اللہ ہمارے اوپر دسترخوان نازل فرما, مائدۃ من السماء, آسمان سے دسترخوان نازل فرما, تکون لنا, جو ہو جائے ہمارے لیے, عیدن, عید ہو جائے, لِأَوَّلِنَا وَآخِرِنَا, اگلے پچھلوں کے لیے عید ہو جائے, وَآیَتَمْ مِنْكَ, اور تیری طرف سے ایک نشانی ہو جائے, وَرْزُقْنَا, اور تو ہمیں رزق عطا فرما. اللہ اکبر. رَبَّنَا أَنْزِلْ عَلَيْنَا مَائِدَةً مِنَ السَّمَاءِ تَكُونُ لَنَا عِيدًا لِأَوَّلِنَا وَآخِرِنَا وَآیَتَمْ مِنْكَ وَرْزُقْنَا وَأَنْتَ خَيْرُ الرَّازِقِينَ. میرے اس میں بڑی برکت ہے اس آیت مبارکہ کی, اور رزق کے حوالے سے یا کوئی بھی آپ کو اس طرح کا معمہ درپیش ہو تو اس میں اس کو پڑھا جائے حافظ صاحب, تو بڑی برکتیں ہیں. سلمان بھائی, یہ تو خصوصی آیات بیان کی نا آپ نے, خالد بھائی نے, اور ویسے دیکھیں نا پورا قرآن, یعنی میں ان لوگوں کے لیے کہہ رہا ہوں, بعض افراد ہوتے ہیں نا وہ خاص آیت یا ورد نہیں کر پاتے, ویسے حاجت مند جو ہوتا ہے, ضرورت مند جو ہوتا ہے, یا جس کو پیاس لگی ہوتی ہے, وہ سب کام کر ہی لیتا ہے, لیکن ایک عمومی بات عرض کر رہا ہوں کہ قرآن آپ کہیں سے بھی پڑھیں, واہ واہ, اور کتنا ہی پڑھیں, برکتوں سے آپ محروم نہیں رہیں گے. ایک بات ہم کہہ رہے ہیں, بار بار کہہ رہا ہوں, بڑی بنیادی بات ہے کہ کامل یقین اور اس کا درست طریقہ کار, یہ بالکل 100% صحیح بات ہے اور اس کو فالو بھی کرنا ہے, لیکن یہاں پہ پرابلم ایک یہ کریٹ ہو جاتی ہے کہ بعض اوقات جو لوگ ہوتے ہیں جسے پڑھنا صحیح نہیں آتا, تو وہ کہتا ہے یار مجھے تو پڑھنا ہی نہیں آتا تو میں نہ ہی پڑھوں. تو اس طرف نہیں جانا آپ نے, پڑھنا, آپ نے کوشش کرنی ہے, کوشش پوری کرنی ہے, چھوڑنا بھی نہیں ہے. مدینہ, اور دوسری بات یہ کہ کامل ایمان کا مطلب یہ نہیں ہے کوئی آپ کے سامنے بولے جناب فلاں چیز آپ کے قدموں میں ڈال دیں گے ہم, اور ہم تو قرآن سے علاج کرتے ہیں, تو ایسوں کے جھانسے میں بھی نہیں آنا, کیونکہ آپ کو رہنا صحیح افراد کی, اور صحیح افراد وہی ہیں
اس کا پہلا اور بنیادی اصول یہ کہ وہ شریعت کے پابند ہوں گے. جو شریعت کا پابند نہیں ہے وہ پھر کیا بتائے گا آپ کو؟ تو شریعت کا پابند ہو اور واقعتاً صحیح العقیدہ فرد ہو، عاشق رسول ہو، پیسے کا حریص نہ ہو، دنیاوی مفادات کا حریص نہ ہو، تو کوئی ایسوں کے جھانسے میں نہ پھنسے. اللہ ہمارے حال پر رحمت فرمائے. میں وہ آیت کریمہ بتائی میں نے، اس کی برکت حافظ صاحب کیا بات. ہم لوگ واپس آ رہے تھے، کراچی آ رہے تھے کہیں سے، رستے میں گاڑی خراب ہو گئی. گاڑی بالکل یہ M9 کا ٹول پلازا پہنچے نا تو گاڑی مطلب بند ہو گئی. گاڑی بند ہوگی، مہروز بھائی 6-7 اس ٹائم بھائی تھے، یہ کافی دیر کی بات ہے. مدنی چینل کے کام سے گئے تھے ریکارڈنگ وغیرہ کچھ اس طرح کا کام؟ نہیں، اس کام سے نہیں گئے تھے، ویسے برل گئے تھے کسی زیارت کے لیے گئے تھے کہیں پہ، مزار شریف پہ. برل وہ واپسی پہ جب یہ M9 پہ پہنچے نا، یہ اپنا جو حیدرآباد اپنا جو موٹر وے پہ جو بنا ہوا ہے ٹول پلازا، جی جی، تو گاڑی حافظ صاحب بند ہو گئی. گاڑی کو برل دھکا دے کے، ہم پیسے ادھر دے کے ان کو ساتھ میں آگے کھڑے ہو گئے. اب کیا کریں جی، رات کا ٹائم ہے، صبح 4 بجے سے ہم جاگے ہوئے اور رات کا ٹائم پہ نیند بھی آ رہی ہے. مغرب کے بعد کا ٹائم تھا، مغرب کے بعد کہاں. اب مہروز بھائی گاڑی ہم نے سائڈ پہ کھڑی کی، دھکا دے رہے ہیں اس کو، دھکا دے کے گاڑی کو سائڈ پہ کھڑا کیا اور ہم نے نیا نمبر ملایا ہیلپ لائن کا. انہوں نے کہا جی ہم آ رہے ہیں. ٹھیک ہے، اچھا پھر نمبر ملایا. انہوں نے کہا چونکہ آپ M9 سے کراس کر چکے ہیں، لہذا اب آپ ہماری کانسٹیٹوئنسی میں نہیں آتے، آپ کو خود سے اپنا کوئی سہکاری کرنا پڑے گا. اچھا ٹھیک ہے. اب مہروز بھائی مغرب پڑی ہم نے، تو اب روڈ پہ بالکل سائڈ پہ ہی چادر نیچے براؤن چادر بچھا کے عاشقان رسول مطلب روڈ پر بیٹھے ہوئے ہیں، اور ایک دو وہ ہیں جو کوشش کر رہے ہیں کہ کچھ چل چلاؤ کا معاملہ ہو جائے، چلاؤ کا معاملہ ہو جائے، باقی ادھر سائڈ پہ مطلب روڈ پر بیٹھے ہوئے. اچھا میں مہروز بھائی ادھر، مجھے تو بہت نیند آ رہی تھی، میں تو لیٹ گیا، لیٹ کے اب اس نے عشاء کا ٹائم ہو گیا، وہ جو سات گاڑی تھی وہ اسٹارٹ ہوئی تھا، تو سمجھ لیں کہ میں اٹھ گیا. اب آپ اندازہ لگائیں صورتحال کی فکر کیا ہے. پھر میرے ذہن میں میں نے کہا یار آیت کریمہ کی برکتیں، سبحان اللہ، چلو آیت کریمہ پڑھتے ہیں، اللہ رحمت فرمائے. مہروز بھائی میں نے یہ آیت کریمہ پڑھی، ربنا انزل علینا مائدۃ من السماء تکون لنا عید لاولنا وآخرنا وآیۃ منک وارزقنا وانت خیر الرازقین. آیت ختم ہوئی، میرا موبائل بجا تو مجھے کال آئی، اب کہاں ہیں آپ؟ میں نے کہا جی فلاں فلاں جگہ پہ ہیں، یہ مسئلہ ہے. انہوں نے کہا ٹھیک ہے. مہروز بھائی یوں چٹکی بجا کے، پہلے جیسے ہمارا کوئی حال ہی کوئی نہیں پوچھ رہا تھا، اللہ کریم نے اپنے کلام کی اس آیت کی برکت سے ایسا کرم فرمایا. مہروز بھائی جناب علی گاڑی ہماری بالکل، لوگ آئے انہوں نے گاڑی ٹھیک کی. اور ایک ہوتا ہے نا، میں آپ کو بولوں یار مہروز میں پریشان ہوں، آپ آئیں اور آ کے میرا مسئلہ حل کر دیں. ٹھیک ہے، آپ آئیں مسئلہ حل کر دیں، اچھی بات ہے. لیکن اللہ کریم نے ایسے غیبی اسباب بنائے، جسے بندہ بولے کیا حافظ صاحب، غیبی اسباب. اور الحمدللہ ہم پھر گاڑی پر بیٹھ کے گھر پہ آ گئے، اور خرچہ بھی نہیں ہوا مہروز بھائی. واہ جی، مزے کی بات یہ، ہنگ لگے نا پھٹکڑی، رنگ بھی آوے چوکھا. تو بہرحال قرآن کریم پڑھیں اعتقاد کے ساتھ اور یقین کے ساتھ، اور اللہ کریم سے رجوع جو ہے وہ لائیں، لو لگائیں، بیڑا پار ہوگا. کال تو آپ کی شامل کرتے ہیں، پھر آگے بڑھتے ہیں. صلی اللہ علیہ صلی اللہ تعالی علی محمد. جی توقیر شہزاد اتاری لالا موسیٰ گجرات سے بات کر رہا ہوں. کھلے آنکھ صلی اللہ کہتے کہتے بہت ہی زبردست پروگرام ہے. ناتھان اسلامی بھائی سے گزارش ہے کہ مجھے یہ نعت سنا دیں. مرحبا آج چلیں گے شاہ ابرار کے پاس. بڑی مہربانی جی، بہت شکریہ، خوش رہیں، آباد رہیں. جی میرا نام محمد سفیان اتاری ہے، میں چوکانا ضلع لیہ سے بول رہا ہوں. ہم سب گھر والے کھلے آنکھ صلی اللہ کہتے کہتے بہت شوق سے دیکھتے ہیں. میرے ماموں کویت میں رہتے ہیں، ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، ان کے لیے دعا کریں اور ہم سب گھر والوں کے لیے مغفرت کی دعا کریں. ناز خان اسلامی بھائی سے گزارش ہے کہ یہ کلام سنا دیں. اے سب گنبد والے منظور دعا کرنا، جزاک اللہ خیرا. آمین. بڑی مہربانی جی، بہت شکریہ، اللہ کریم آپ کی حاجات پر رحمت کی نظر فرمائے. جی یہ درخواست ہے کہ آپ ایک کلام سنا دیں
لم یاتی نظیرک فی نظر پسلے تو نشد پیدا جانا. بڑی مہربانی جی, بہت شکریہ, خوش رہیں جی. محمد سیف الرحمان اتاری مدینہ منورہ شریف سے عرض کر رہا ہوں. سلیمان بھائی آپ کا بہت ہی پیارا سلسلہ ہے, کھلے آنکھ صلی اللہ ماشاء اللہ. اللہ تعالیٰ آپ سب کو مدینہ شریف کی باادب حاضری نصیب فرمائے, اور ہم سب ساتھی دیکھ رہے ہیں مدینہ منورہ میں, تو ہمیں ایک نعت شریف سنا دیں. راتیں بھی مدینہ کی, باتیں بھی مدینہ کی. میں صدقے جاؤں, واہ جی کیا بات ہے, سبحان اللہ, ہاتھوں ہاتھ یہ تو فرمائش پوری ہونی چاہیے. عمر بھائی, راتیں بھی مدینے کی, باتیں بھی مدینے کی, راتیں بھی مدینے کی, باتیں بھی مدینے کی, راتیں بھی مدینے کی, بناتے ہیں وہ اپنی نگاہوں سے, مستانہ بناتے ہیں, مستانہ بناتے ہیں, دیوانہ بناتے ہیں, فیصلہ آباد سے محمد آصف علی قادری اتاری بات کر رہا ہوں. براہ کرم وہ سلام سنا دے, اے شہنشاہ مدینہ صلاۃ و سلام. بڑی مہربانی جی, بہت شکریہ جی. میں مین عائشہ کوہٹہ سے بات کر رہی ہوں. مجھے آپ کا سلسلہ بہت اچھا لگتا ہے, مجھے سبھی کلام سنا دیں. ٹھیک ہے, مرحبا, ماشاءاللہ, چلیں آگے بڑھتے ہیں جی. میرا نام محمد مسلمیر ستاری ہے, میں حیدرآباد سے بات کر رہا ہوں. مجھے آپ کا پروگرام بہت اچھا لگتا ہے, مجھے آپ یہ کلام سنا دیں, حال دل کس کو سنائیں آپ کے ہوتے ہوئے. آہا, واہ جی واہ, کیا پیارے کلام کی فرمائش کی آپ نے, مدینہ مدینہ جی. کاشف اتاری راول پنڈی سے عرض کر رہا ہوں کہ اعلیٰ حضرت کا کلام زمین و زمان تمہارے لیے یہ سنوا دیں. واہ جی واہ, کاشف بھائی کیا بات ہے آپ کی, راول پنڈی سے, ماشاء اللہ. آپ کو یاد آیا مروز بھائی؟ بالکل یاد, جوس بھی یاد آیا مجھے, جوس بھی یاد آیا, سبحان اللہ. اور کیا یاد آیا؟ بہت ساری چیزیں یاد آ رہی ہیں. اچھا, گلگت بلتستان میں ملاقات ہوئی تھی کاشف بھائی سے, ماشاء اللہ. کاشف بھائی ان کے بچوں کی امی جو ہیں وہ اسلامی بہنوں کی ذمہ دار بھی ہیں, یہ جدول پر مطلب اس طرح آئے تھے. تو کاشف بھائی سے الحمد للہ وہاں گلگت بلتستان میں
حافظ صاحب ملاقات ہوئی, پھر ان کو پتا تھا کہ ہم نے واپس جانا, پھر یہ اسٹیشن پر ماشاء اللہ ابھی تشریف لائے تھے. بہت شکریہ کاشف بھائی آپ کی کال کے لیے, آباد رہیں سلامت رہیں جی, مدنی کاموں کی دھومیں مچاتے رہیں ماشاء اللہ جی. میں حیدرآباد سنگھ سے بات کر رہا ہوں, مجھے آپ سے ایک عرض ہے, سوہت بجانے والے مجھے نعت سنا دے. واہ بھائی واہ, مرحبا سائیں, سبحان اللہ جی. میرا نام محمد سلمان اتاری ہے, مجھے فرمائش کرنی ہے آمد رمضان. مرحبا جی. محمد طیب صبان مصطفی گجرات سے بات کر رہا ہوں. میں چاہتا ہوں کہ مجھے مدینے کی یاد میں کوئی بھی کلام سنا دے. بڑی مہربانی جی. میرا نام محمد عقیق شہباز اتاری ہے, پلیز مجھے یہ نعت سنا دیں. در نبی پر پڑا رہوں گا, بڑے ہی رہنے سے کام ہوگا. بڑی مہربانی بیٹا, خوش رہیں سلامت رہیں جی. میرا نام محمد عاصم ہے, میں کراچی سے بات کر رہا ہوں, آپ مجھے اتار رہنما ہے سنا دیں. میرے لسنر کی بہت شکریہ, آپ کے میسج بھی لیتا ہوں جی. حماد احمد بھائی ہیں سرگودا سے, بہت شکریہ آپ کا میسج کرنا. مرحبا, یہ کہہ رہے ہیں کہ جی اللہ آپ سب کو برکتیں عطا فرمائے, آمین. بڑی مہربانی جی, مرحبا ماشاءاللہ. آگے ہیں جی, مدینے میں آئیں گے جی, چاہتا ہے کلام سننا ہے. بڑی مہربانی جی. خالد بھائی سے مدنی کسوٹی فرما لیں, بہت شکریہ آپ کے مشورے کے لیے, اللہ آپ کو برکت دے جی. مشتاق بھائی کی آواز میں کلام سننا ہے, بہت شکریہ. اشفاق بھائی کی آواز میں کلام سنائیں, کملی والے محمد صدقے میں جاں. ہمارے حاجی یامین ہے سانگڑ کے, چند بادشاہ بخاری رحمہ اللہ کا سانگڑ, سبحان اللہ. ان کی فرمائش ہے, میں نے شوق مدینے جامن دا کئی دنوں سے یہ فرمائش کر رہے ہیں, تو میں یہ چاہوں گا اگر ریڈی ہے تو اس کو ہاتھوں ہاتھ آپ پلے بھی کر دیں. یہ چیچا وطنی سے اس ٹائم بھائی ہیں, ان کی فرمائش بھی ساتھ میں یہ بھی پوری ہو جائے گی جی. شوق مدینے جاون دا میرے دل وچ حسرت ہور نہیں, مینو شوق مدینے جاون دا میرے دل وچ حسرت ہور نہیں, آقا تیری مرضی ساڈا تے کوئی زور نہیں, آقا تیری مرضی ساڈا تے کوئی زور نہیں, میری عقل بھی نہیں میری شکل بھی نہیں, یار بناون دا ڈھنگ بھی نہیں میری عقل بھی نہیں میری شکل بھی نہیں, مینو یار بناون دا ڈھنگ بھی نہیں, میرا عشق بھی رومی ورگا نہیں, میرا عشق بھی رومی ورگا نہیں, میری جامی ورگی ٹور نہیں, پر مینو شوق مدینے جاون دا میرے دل وچ حسرت ہور نہیں, آقا تیری مرضی ساڈا تے کوئی زور نہیں. واہ جی واہ, سبحان اللہ سبحان اللہ, آقا تیری مرضی ساڈا تے کوئی زور نہیں. واہ جی سبحان اللہ, مالکوں کی بارگاہ میں عرض ہی بندہ کر سکتا ہے
زور چل کے آ سکتے ہیں حافظ صاحب، اللہ ہمارے حال پر رحمت فرمائے اور اللہ ہمیں حضور کی شفاعت بھی عطا فرمائے. آپ کے اور میسیج بھی پڑھتا ہوں، پھر اکٹھی آپ کی فرمائشیں پوری کرواتے ہیں، دس منٹ دیں گے عمر بھائی کو. یہ کہہ رہے ہیں عدنان بھائی کے کتنے بچے ہیں یہ بتا دیں. بتا دیں آپ صاحب، بہاڑی سے آپ کے علاقے سے ہی میسیج ہے. میرے تین بچے ہیں جی، ایک بیٹی الحمد للہ رب العالمین اور دو بیٹے ہیں. دو بیٹے ہیں ماشاء اللہ، نام بھی بتا دیں ان کے. بیٹی کا نام امینہ ہے. ہاں جی. اور بیٹے کا بڑے کا نام ہے حسین رضا. ویسے نام دونوں کے الحمدللہ میں نے محمد ہی رکھے ہیں، لیکن انہیں بلانے کے لیے ایک کو حسین رضا چھوٹے والے کو اور بڑے کو حنین رضا. حنین اسنین. ٹھیک ہے جی. آگے جی یہ کہہ رہے ہیں کہ جی میری خواہش بھی ہے یہ کلام سنائیں. کون سا کلام سننا ہے جی؟ مرحبا مرحبا گیا رمضان ہے، اشفاق بھائی کی آواز میں. محمد یوسف بھائی ہیں کہاں سے؟ جھنگ سے. واہ جی، سبحان اللہ، روک لیتی ہے آپ کی نسبت کلام سنائیں. ٹھیک ہے جی. یہ کہہ رہے ہیں کہ جی دعا فرما دیں، اللہ آپ کو سلامتی عطا فرمائے. شہزادہ اطار سے یہ کوئی گزارش کر رہے ہیں، تو انشاءاللہ جیسے ہی صاحبزادہ حضور آتے ہیں تو پھر انشاءاللہ آپ کا میسیج میں لیتا ہوں. کمالیہ سے میسیج ہے، آپ اپنے منع کو بھی لے کر آیا کریں کبھی کبھی، بڑی مہربانی آپ کے میسیج کے لیے جی. آگے بڑھتے ہیں. ابھی کیوں نہیں لا رہے؟ ویسے تو کوئی موقع ہو تو اس میں ترکیب، جیسے عید کی نہیں اگر کہیں اسلامی بھی تو ابھی کیوں نہیں؟ ابھی تو وہ ہے بھی نہیں یہاں پہ، اصل یہ مقصد ہے نا، ددیال میں ہے ابھی اپنے دادا دادی کے گھر پہ ماشاءاللہ. چلیں جی آگے ہے جی. ٹیبا سلطان پور سے، مدت سے میرے دل میں ہے ارمان مدینہ. واہ جی. چلیں بھائی عمر بھائی کلام سنائیں، پوری کریں فرمائشیں. صلی اللہ علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. منگتے ہیں کرم ان کا، صدا مانگ رہے ہیں منگتے ہیں کرم ان کا، صدا مانگ رہے ہیں دل رات مدینے کی، دعا مانگ رہے ہیں دل کم مانگ رہے نا سوا مانگ رہے ہیں کم مانگ رہے سرکار کا صدقہ میری، سرکار کا صدقہ سرکار کا صدقہ صدقہ محتاج
کرتے ہیں کرم کا یوں کھو گئے سرکار کے الطاف و کرم میں یوں کھو گئے سرکار کے الطاف و کرم میں یہ بھی تو نہیں ہو آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کے اس کو سنائیں حال دل کے اس کو سنائیں آپ کے مجھے کیوں کر ستائیں غم مجھے کیوں کر ستائیں آپ کے ہوتے ہوئے غم مجھے کیوں کر ستائیں آپ کے اسی چوکھٹ پہ ہے اپنا جینا اپنا مرنا اب اسی چوکھٹ پہ ہے ہم کہاں سرکار جائیں ہم کہاں سرکار جائیں آپ کے ہوتے ہوئے ہاں کہاں سرکار جائیں آپ کے ہوتے ہوئے حال دل اس کو سنائیں آپ کے سبحان اللہ. اب کی جگہ بس ہو جائے نا تو پھر اور اس کا ذوق بنے گا. پھر اپنا جینا اپنا مرنا بس اسی چوکھٹ پہ ہے ہم کہاں سرکار جائیں.
سبحان اللہ. اللہ ہم سب کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمائے اور ہمارے بچوں پر بھی حضور کی نظر کرم رہے. وہ کیا شعر ہے؟ ہم پر نظر حضور یوں ہی آپ کی رہے. اے یا ہم پر یوں ہی نظر ہم پر حضور یوں ہی نظر آپ کی رہے ہم پر حضور یوں ہی نظر آپ کی رہے جیسے بنی ہوئی ہے ہماری بنی رہے. واہ جی واہ سبحان اللہ. آپ کے دامن میں چھپ گیا. ہاں ہاں میں تو حضور آپ کے دامن میں چھپ گیا اب گردش حیات مجھے ڈھونڈتی رہے. اللہ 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 سبحان اللہ سبحان اللہ. وہ کیا پڑھے دوبارہ پڑھے. میں تو حضور آپ کے دامن میں چھپ گیا اب گردش حیات مجھے ڈھونڈتی رہے. میں تو حضور آپ کے دامن میں چھپ گیا. میں تو حضور آپ کے دامن میں چھپ گیا گردش حیات مجھے ڈھونڈتی رہے. اب گردش حیات اب گردش حیات اب گردش حیات مجھے ڈھونڈتی رہے. اللہ اکبر. شوق جاؤں میں جلووں سے آپ کے جی سیراب ہو نہ جاؤں میں جلووں سے آپ کے جب تک میری حیات رہے تشنگی رہے. اللہ اللہ اللہ. میرا جو ذوق ہے وہ جتنا آپ کو پتا ہے ناقص سا ہے بس. اللہ رحمت فرمائے کیا خوب شعر پڑھا ہے. میرا تو جی چاہ رہا ہے اس کو بھی طرز میں پڑھا جائے. عمر بھائی کسی بھی طرز میں لیں آپ اس کو. شعر بڑا پیارا جی. سیراب ہو نہ جاؤں میں جلووں سے آپ کے جب تک میری حیات رہے تشنگی رہے. جی سیراب ہو نہ جاؤں میں جلووں سے آپ کے. سیراب پڑھیں گے عمر بھائی. سیراب ہو نہ جاؤں میں جلووں سے آپ کے دربار میں حاضر ہو کر یہ شعر پڑھنے کا جو لطف محسوس ہوا نا. میں تو حضور آپ کے ہائے ہائے ہائے
میں تو حضور آپ کے دامن میں چھپ گیا، میں تو حضور آپ کے چھپ گیا، اب گردش حیات مجھے ڈھونڈتی رہے۔ اب سب سلسلہ ہونا چاہیے اس کے اوپر پورا، اب گردش حیات مجھے ڈھونڈتی رہے، میروز بھائی اب گردش حیات مجھے، آئے ہائے اللہ اکبر، کیا ذوق میں آپ نے خالد بھائی شعر پڑھا ہے۔ میں تو بس ایک اسی میں بندہ جو بولے نا، جس سے بولتا بندہ ادھر جاتا ہے، بندہ ایک مضمون میں، بہرحال اللہ جب یاد آ گئے ہیں سب غم بھلا دی، اللہ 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 اللہ، اب گردش حیات اللہ اللہ اللہ، وہ ہے نا جی تبسم حضور کا ہے جی، وہ کیا ہے جی، جس کی تسکین سے روتے ہوئے ہنس پڑے اس تبسم کی یاد پہ لاکھوں سلام، اب گردش حیات مجھے ڈھونڈتی رہے۔ سبحان اللہ، صحابہ کرام جو ہیں وہ حافظ صاحب حضور کی بارگاہ میں آ رہے ہیں، اپنے اپنے غم اپنی اپنی پریشانیاں حضور کی بارگاہ میں لا رہے ہیں، اور وہاں سے انعام پا رہے ہیں، اور گویا کے زبان حال سے کہہ رہے ہیں کہ اب گردش حیات اللہ اللہ۔ چلے جی آگے بڑھتے ہیں مدنی جل کے ناظرین، ایک روایت تو میں سنا، حضرت بلال، حضرت صہیب، حضرت سلمان فارسی، یوں تو ساری صحابہ اللہ، یعنی ایک ایک کا جو ان کا تذکرہ ہے ان کے واقعات ہیں، واہ واہ واہ، گردش کرنے لگے، واہ واہ جی آپ صاحب۔ ایک صحابی رضی اللہ تعالی عنہ کے چھوٹے سے مدنی منے تھے، تو ان وہ کچھ پکا رہی تھی، تو جو سالن تھا نا اس کی ہانڈی اس بچے کے ہاتھ پہ گر گئی، اللہ، اب کیفیت آپ دیکھیں کہ گرم سالن اور بچے کے ہاتھ پہ گر گیا، تو وہ ان کے کیسے اعتقاد تھے، وہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں لے کر آئی انہیں، اللہ کے پیارے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے یوں کر کے ہاتھ پھیرا، ارشاد فرماتے ہیں درد اور تکلیف بھی چلی گئی اور جو نشان تھا اللہ کریم نے وہ بھی ختم فرما دیا۔ تو زبان حال سے یہ شعر ہے کہ میں تو حضور آپ کے دامن گیا، اب گردش حیات مجھے ڈھونڈتی رہے، اب گردش حیات مجھے ڈھونڈتی رہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں سب کے سب ڈھیڑ عمر کے لوگ اور ایک نوجوان، کیا بات، لیکن حضور کے دامن میں کیسے چھپتے ہیں، ہائے ہائے ہائے، صحابہ کرام علیہ مردوان کا مبارک انداز بالکل ایسے ہی ہے، بالکل ترجمانی ہے اس کی حدیث پاک کی، اللہ کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں وہ قافلہ آیا، سب بڑی عمر کے تھے، ایک نوجوان تھا، اس نے کہا کہ بھئی یہ سامان کی حفاظت کے لیے میں رک جاتا ہوں، اونٹ وغیرہ ہے، پہلے تم لوگ جاؤ حضور کی بارگاہ میں زیارت کر کے بیعت کر کے آ جاؤ، میں بعد میں جاؤں گا۔ یہ سب لوگ چلے گئے، یہ وہاں رکا رہا، لوگوں نے انہوں نے شکر کیا ہوگا کہ بھائی سامان کی حفاظت کے لیے بندہ رک گیا ہے، ویسے کسی کو روکنا پڑتا، تو یہ بعد میں یہ نوجوان گیا، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوا۔ اب انداز دیکھیے، امام بیہقی رحمۃ اللہ تعالی شعب الایمان میں اس کو ذکر فرماتے ہیں، انہوں نے جا کے کیا کیا اس نوجوان نے، بحق وی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضور کو جا کے یہاں سے پکڑ لیا یوں کر کے، اور اب وہ حضور سے ایک تکرار کر رہا ہے، استجیرک من النار،
استجیرک من النار استجیرک من النار، یا رسول اللہ مجھے آگ سے بچا لیں، یا رسول اللہ مجھے آگ سے بچا لیں۔ اللہ کے پیارے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ نے جب دیکھا نا تو انہوں نے کہا دعہو، چھوڑ دے حضور کو۔ تو اس نے کیا کہا؟ اس نے کہا اس وقت تک نہیں چھوڑوں گا جب تک حضور امان نہیں عطا فرمائے۔ اب تکرار جاری ہے۔ ادھر سے جبریل امین حاضر ہوئے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں، عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے دوزخ کی آگ سے آزاد کر دیا ہے، آپ بھی پناہ عطا فرمائے۔ اللہ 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 اللہ، بہروز بھائی اب گردش حیات مجھے ڈھونڈتی رہے۔ چلیں جی، بہرحال کیا ذوق والا مضمون چھڑ گیا ہے۔ اللہ ہمیں حضور کی تنہائی مانگتا ذوق، ہائے ہائے۔ اب بعض اوقات صرف جو ہے نا وہ آپ کیا کہنا چاہیے، ذہن جو ہے ذہن جا رہا ہوتا مختلف جگہوں پر، اور وہ بھی لمحات ہوتے ہیں۔ بہرحال کیا بات ہے، جان و دل ہوش و خرد سب تو مدینے پہنچے، تم نہیں چلتے رضا سارا تو سامان گیا۔ اللہ کریم ہمیں مکہ مدینہ کی بات حاضری بھی نصیب فرمائے۔ یہ وبا، یہ COVID-19، یہ اس سے ہماری جان چھوٹے اور یہ دنیا سے غائب ہو، اور خیر کے ساتھ ہمارے معاملات بھی جو ہے وہ بحال ہو جائیں۔ میں یہ چاہوں گا عمر بھائی آپ حسن رضا خان کا یہ شعر بھی پڑھیں، رحمت اللہ تعالی علیہ کا، حسن کا درد و دکھ موقوف فرما کر بحالی دو، تمہارے ہاتھ میں دنیا کی موقوفی بحالی ہے۔ حسن کا درد و دکھ موقوف فرما کر بحالی دو، حسن کا درد و دکھ موقوف فرما کر بحالی دو، آقا ہمارا درد و دکھ موقوف فرما کر بحالی دو، تمہارے ہاتھ میں دنیا کی موقوفی بحالی ہے، تمہارے ہاتھ میں دنیا کی موقوفی بحالی ہے۔ سبحان اللہ۔ مدنی چینل کے ناظرین، بچوں کے لیے آپ کو ایک اینیمیٹڈ سٹوری دکھاتے ہیں، اور صاحبزادہ میر سنت دامت قدم القدسیہ بھی کچھ ہی دیر میں ہمارے ساتھ ہوں گے، ان کے مدنی پھول بھی لیں گے۔ آئیے اینیمیٹڈ سٹوری آپ کو دکھاتے ہیں۔ صلی اللہ علیہ حبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ کسی جنگل میں ایک سیب اور ایک نیم کا درخت ہوتا تھا۔ سیب کا درخت اپنے پھل کی طرح میٹھا تھا اور نیم کا درخت کڑوا تھا۔ ایک دن کچھ شہد کی مکھیاں اس طرف آئیں تو انہوں نے نیم کا گھنا درخت دیکھا اور بولی، چلو اس درخت پر اپنا گھر بناتے ہیں۔ ان میں سے ایک مکھی نیم کے درخت کے پاس گئی اور کہا، بھائی ہمیں اپنے اوپر گھر بنانے دو، ہم اس جنگل میں نئے آئے ہیں۔ نہیں نہیں، تم مجھ پر گھر نہیں بنا سکتی، یہاں سے چلی جاؤ۔ سیب کا درخت یہ سب کچھ دیکھ رہا تھا، اس نے نیم کے درخت سے کہا، ارے پیارے بھائی، آپ کی شاخیں تو بہت گھنی ہیں، آپ پر تو کئی پرندے گھر بنا سکتے ہیں، انہیں بھی چھوٹا سا گھر بنانے دو۔ یہ سن کر نیم کا درخت غصے سے بولا، میں تو نہیں بنانے دوں گا، تمہیں بہت رحم آ رہا ہے تو تم اپنے اوپر گھر بنانے کی جگہ دے دو۔ یہ سن کر سیب کا درخت شہد کی مکھیوں سے کہتا ہے کہ، تم سب کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، تم میرے اوپر گھر بنا لو، تم کو یہاں کوئی پریشانی نہیں ہوگی۔ یہ سن کر شہد کی مکھیاں بہت خوش ہوتی ہیں اور وہ سیب کے درخت پر اپنا گھر بنا لیتی ہیں۔ کچھ دن بعد ایک لکڑہارا جنگل میں لکڑیاں کاٹنے آتا ہے اور سیب کے درخت کو دیکھ کے سوچتا ہے، کتنا بڑا درخت ہے، اگر اس کو کاٹ کے بازار میں فروخت کروں گا تو زیادہ دام ملے گا۔ یہ سوچ کر جیسے ہی وہ کلہاڑا اٹھاتا ہے، اس کی نظر شہد کی مکھی کے چھتے پر پڑتی ہے تو وہ رک جاتا ہے اور سوچتا ہے کہ اگر وہ اس درخت کو کاٹے گا تو شہد کی مکھیاں اس کو کاٹ لیں گی۔
اتنے میں اس کی نظر نیم کے درخت پر پڑتی ہے۔ لکڑ ہارا سوچتا ہے کہ یہ تو سیب سے بھی زیادہ گھنا درخت ہے اور اس پر کوئی گھونسلہ بھی نہیں ہے۔ یہ سوچ کر جیسے ہی لکڑ ہارے نے کلہاڑا چلایا تو نیم کا درخت زور زور سے چلانے لگا، بچاؤ بچاؤ کوئی بچاؤ مجھے۔ آواز سن کر سیب کے درخت نے شہد کی مکھیوں سے کہا کہ تم اس درخت کی مدد کرو، وہ مشکل میں ہے۔ یہ سن کر مکھیوں نے فوراً لکڑ ہارے پر حملہ کیا اور اس کو بھگا دیا۔ لکڑ ہارا بچاؤ بچاؤ کرتا بھاگ کھڑا ہوا۔ نیم کا درخت شہد کی مکھیوں کا شکریہ ادا کرتا ہے، تمہارا بہت بہت شکریہ، تم نے میری جان بچائی۔ شکریہ ہمارا نہیں بلکہ سیب کے درخت کا ادا کرو جس نے ہمیں تمہاری مدد کرنے کو کہا تھا۔ نیم کے درخت کو اپنی غلطی کا احساس ہو جاتا ہے اور وہ سیب کے درخت اور شہد کی مکھیوں سے معافی مانگتا ہے۔ سبق، پیارے مدنی منو، اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ہمیں کبھی غرور نہیں کرنا چاہیے، اپنے سے چھوٹوں پر رحم کرنا چاہیے اور برائی کا بدلہ برائی سے نہیں بلکہ اچھائی سے دینا چاہیے۔ حدیث، امیر المومنین سیدنا علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، رسول بے مثال بی بی آمنہ کے لال صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ کیا میں تمہیں دنیا و آخرت کے سب سے بہترین اخلاق کے بارے میں نہ بتاؤں؟ جو تم سے تعلق توڑے تم اس سے تعلق جوڑو، اور جو تمہیں محروم کرے اس کو عطا کرو، اور جو تم پر ظلم کرے اسے معاف کر دو۔ ماشاءاللہ اینیمیٹڈ سٹوری ہے، ویسے اس میں عنوان تو بچوں کا ہے لیکن سکھایا ماشاءاللہ سب کو جا رہا ہے۔ صاحبزادہ میرے سنت ہمارے ساتھ ہیں، ان سے بھی انشاءاللہ بات کریں گے، آپ کی کالز بھی لوں گا، آپ کی میسیجز بھی لوں گا۔ قرآن کریم کی برکتیں، یہ آج کے ہمارے سلسلے کا عنوان ہے، اور قرآن کریم یہ ہدایت بھی دیتا ہے، اور یقیناً ہدایت جو ہے وہ ملتی ہے، لیکن ان کو ملتی ہے جو وقت والے ہیں۔ بندہ اللہ کریم سے قرآن کریم تلاوت کرنے کی بھی دعا کرے اور اس کے ساتھ ساتھ اس سے رشد و ہدایت ملنے کی بھی دعا کرے۔ کہ بارش تو برستی ہے لیکن کچرا کنڈی پر برسے تو اس کی بدبو میں ہی اضافہ ہوتا ہے۔ اللہ ہمارے حال پر اپنا فضل فرمائے، اور قرآن کریم پڑھنے کے لیے، اس کو سمجھنے کے لیے ایک آسان ذریعہ ہے، اور وہ ہے تفسیر سیار الجنان کا مطالعہ کرنا۔ آپ مطالعہ نہیں کرنا چاہتے، آپ سن سکتے ہیں۔ الحمدللہ ہمارے رکن شورا حضرت مولانا حاجی عبدالحبیب عطاری دامت قدم القدسیہ کے یوٹیوب چینل پر تفسیر قرآن سیار الجنان کی کافی ساری صورتیں ہیں، ان کی آڈیو ریکارڈنگ جو ہے وہ موجود ہے، تو آپ عبدالحبیب بھائی کے وہاں ادھر یوٹیوب چینل پر جا کے، عبدالحبیب بتاری کے نام سے ہی یوٹیوب چینل عبدالحبیب بھائی کا، تو آپ وہاں سے اس کو جو ہے وہ لے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ عبدالحبیب بھائی کے نام سے ایک اپلیکیشن بھی ہے، عبدالحبیب بتاری کے نام سے ایک اپلیکیشن بھی ہے، اینڈرائڈ اپلیکیشن ہے غالباً، پلے اسٹور سے آپ اس کو لے سکتے ہیں۔ دعوت اسلامی کی آئی ٹی مجلس نے، آئی ٹی ڈپارٹمنٹ نے اس کو جاری کیا ہے، تو یہ آپ دیکھ کر پلے اسٹور سے اس کو اپنے موبائل میں رکھ سکتے ہیں، اور وہاں سے بھی اللہ نے چاہا تو آپ کو یہ تفسیر کا سلسلہ آڈیو کا سننے کا مل جائے گا۔ قرآن کریم پڑھنے کے لیے، سننے کے لیے، اس سے رشد و ہدایت لینے کے لیے اگر ہم قدم بڑھائیں تو ذرائع ہمارے لیے بہت سارے ہیں۔ صاحب ذرا میرے سنت سے آئیے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مرحبا سگیری، کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ علی کل حال، دامن مصطفیٰ۔ سبحان اللہ، اللہ تبارک تعالیٰ حضور آپ کو سلامت رکھے، اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ میرے حضور، میں یہ عرض کر رہا تھا کہ اللہ کریم نے قرآن پاک کو ہدایت کا سر چشمہ بنایا ہے، اگر ہم اپنا قدم بڑھائیں اس کی طرف تو راہیں بہت ساری کھلی ہوئی ہیں، ہمارے آنے کی دیر ہے، کیا فرمائیے گا؟ نہیں بالکل، ہم قدم تو نہ بڑھائیں، ہم جو ہے نا اپنی سوچ بڑھائیں آگے، ہم اپنا دل بڑھائیں۔ واہ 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 واہ، سبحان قرآن پاک کے بارگاہ میں کیا بات۔ قرآن پاک میں جو فریز بیان ہوا ہے وہ یہ ہے، یُدِلُّ بِهِ كَثِيرًا وَيَهْدِي بِهِ كَثِيرًا وَمَا يُدِلُّ بِهِ إِلَّا الْفَاسِقِينَ۔ بہت تیرے لوگ جو ہے وہ گمراہ ہوتے ہیں اور بہت تیرے ہدایت پاتے ہیں، البتہ گمراہ وہی ہوتے ہیں کہ جو فاسقین ہیں۔ جی جزاک اللہ، آمین۔
قرآن کریم سمجھنے کے لیے بھی میں نے جیسے سیاد الجنان پڑھنے کا مشورہ بھی دیا ہے، لوگ موبائل بھی آج کل بہت یوز کر رہے ہیں، سوشل میڈیا بھی بہت یوز کر رہے ہیں، تو اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ بالکل، ظاہر ہے کہ ہم جو ہے وہ دنیاوی کتابوں کے حوالے سے کتنی معلومات رکھی جاتی ہے ہمارے یہاں اور اسے دیکھا جاتا ہے، تو ظاہر ہے کہ قرآن تو قرآن ہے کہ اس میں تاقیہ میں قیامت آنے والے سارے مسائل کا اس میں حل موجود ہے، ذکر موجود ہے، تو ظاہر ہے کہ اس کی تفسیر ہمیں پڑھنی چاہیے، تو اس کے لیے یہ ہے کہ وہ اگر تفصیلیں اگر پڑھنا چاہیں تو صراط الجنان جو کہ 10 جلدوں پر مشتمل ہے، اور مختصر اگر پڑھنا چاہیں تو کنز الایمان خزائن العرفان، اور نور العرفان بھی ہے اور خزائن العرفان بھی ہے، دونوں کے تفاصر پڑھی جا سکتی ہے۔ امیر علیہ سنت دامت برکات مرالیہ نے جو ہے وہ اپنے کیا کہتے ہیں متعلقین کو، یعنی دعوت اسلامی والے جو ہے اس کا مطالعہ کریں، تفصیل پڑھیں، تو اس کے لیے بہت پہلے سے جو 72 مدنی نامات جب 30 تھے غالباً، تو اس وقت سے جو وہ قرآن پاک کا جو نا یہ مدنی نام شامل ہے کہ کیا آپ نے روزانہ ایک رکوع مع ترجمہ اور تفسیر یا پھر تلاوت کی۔ خیر پھر جب 72 مدنی نام، پھر 50 ہوئے، پھر 72 ہوئے، تو یوں خیر جب 72 ہونے کے ایک عرصے بعد جو ہے وہ اس کو پھر ایک رکوع کے بجائے جو وہ 3 آیات کر دیا گیا، کہ چونکہ مطالعے کا ذوق جو نا وہ ہمارے یہاں آہستہ آہستہ جو نا ختم ہوتا جا رہا ہے۔ میں خود آج غور کر رہا تھا کہ ایک وقت تھا کہ جب مطالعے کے حوالے سے میں سوچ رہا تھا، غور کر رہا تھا کہ ایک وقت تھا کہ جب مدنی نامات میں جو ہے وہ 12 منٹ مطالعہ تھا، کسی بھی جو ہے وہ مکتبۃ المدینہ وغیرہ کی کتاب کو، سنی عالم کی کتاب کو، جیسے بارہ شریف دو سنگھ اعلی حضرت کی کتابیں ہو گئیں، مفتی احمد یار خان نئیمی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی کتابیں ہو گئیں، اچھا 12 منٹ یہ، اچھا دوسرا یہ کہ 4 صفحات فیضان سنت اس کا بھی مطالعہ تھا مدنی نامات، ایک سوال اس کا تھا اور ایک سوال 12 منٹ والا، 2 سوال ہوئے مطالعے کے حوالے سے، تیسرا سوال یہی اپنے کنز الایمان، اپنے وہی کنز الایمان کا خزائن العرفان کا ایک رکوع، تو قرآن پاک کا ایک رکوع مع ترجمہ و تفسیر، تو اس وقت دیکھیں کہ لوگ اس کا مطالعہ کرتے تھے، مگر اب جو ہے وہ دیکھا جائے تو مطالعے میں بہت کمی آ گئی۔ پھر یہ کہ حاجی زمزم رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے جو نا اسے ایک رکوع کے بجائے میرے سنت کے بارگاہ میں عرض کر کے اس کو 3 آیات کی ترکیب اس کی ہو گئی تھی، اور اب تک جو وہ 3 آیات ہی ہے۔ عرض کرنے کا مقصد یہ تھا کہ ایک وقت تھا مطالعے کا کہ لوگ ٹھیک ٹھاک مطالعہ کرتے تھے، مگر اب جو وہ سوشل میڈیا اور موبائل کا اتنا استعمال ہو گیا کہ ہمارے پاس وقت ہی نہیں ہوتا، اور خود ہم نے جو نا وہ اتنے دروازے کھلے رکھے ہوئے ہیں کہ جیسے اتنے جو کیا کہتے ہیں سوشل میڈیا کے جو پیجز ہیں یا جو بھی اس کو اپلیکیشن بولے اتنی ہم نے رکھی ہوئی ہیں، پھر ہم کہتے ہیں کہ ہمارے پاس وقت نہیں ہے، تو دروازے ہم نے رکھے ہوئے ہیں اور وقت ہمارے پاس نہیں ہے، تو اللہ تعالیٰ جو ہمارا ہمیں جو مطالعے کا ذوق و شوق عطا فرمائے۔ آمین آمین آمین، اللہ سمجھنے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ میں یہ چاہوں گا حضور آپ قرآن کریم کی آیات کی روشنی میں کچھ ارشاد فرمائے، ہماری رہنمائی فرمائے، قرآن کریم ہمیں کیا ہدایت دے رہا ہے، کوئی عنوان، کوئی موضوع جو آپ لینا چاہیں۔ دیکھیں یوں تو عنوان تو بہت سارے ہیں، میں یہ ہے کہ صلی اللہ علیہ محمد تبرک کے حوالے سے جو وہ کچھ عرض کرتا ہوں، تبرک اور سلام کے حوالے سے انشاءاللہ عز و جل۔ یہ آیات قرآنی کے انوار یہ کتاب ہے جو کہ المدینۃ العلمیہ نے جو نا یہ اس کی ترکیب کی ہے، تو اس میں سے میں عرض کروں گا تبرکات کے فضائل، کہ تبرک جیسے سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کا مبارک، ہم اسے ظاہر ہے کہ وہ تبرک حاصل کرتے ہیں، اس کی زیارت کرنا ہمارے لیے سعادت ہے، کسی بھی بزرگ کا جھوٹا پانی یا کوئی اللہ والے کا جھوٹا پانی یا ان کا دم کیا ہوا پانی، تو ذرا ہم اس سے تبرک حاصل کرتے ہیں، تو اب تبرک حاصل کرنا جو نا یہ کوئی نیا طریقہ نہیں ہے، یعنی کوئی یہ کہ بھائی یہ جو ہے نا وہ اسلام میں اب رائج ہوا، تو ایسا نہیں ہے، یہ پرانا جو نا یہ چلتا ہوا آ رہا ہے، لوگ برکتیں حاصل کرتے آئے ہیں تبرکات سے۔ بالکل ہاں، لوگ برکتیں حاصل کرتے ہوئے ہیں، یہ پرانا طریقہ ہے یہ۔ جی اللہ تبارک و تعالی حضرت یوسف علیہ نبینا و علیہ الصلوۃ والسلام کا قول جو وہ حکایتن بیان فرماتا ہے، یہ پارہ 13 سورہ یوسف کی آیت نمبر 93، اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے،
اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأتي بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين. ترجمہ کن سلیمان، میرا یہ کرتا لے جاؤ، اسے میرے باپ کے منہ پر ڈالو، ان کی آنکھیں کھل جائیں گی، اور اپنے سب گھر بھر کو میرے پاس لے آؤ. حضرت یوسف علیہ نبی کے نوالی صلی اللہ علیہ وسلم کا ویسے واقعہ تو طویل ہے، جو کہ سورہ یوسف میں اس کا بیان ہے کہ جو ان کے ساتھ معاملات ہوئے تھے، پھر جو ہے وہ کچھ عرصے یہ جیل میں بھی رہے تھے، پھر اس کے بعد جو ہے یہ مصر کے جو نا یہ والی بن گئے، یعنی مصر کے بادشاہ بن گئے. تو اس وقت جو ان کے بھائی وغیرہ تھے وہ پھر حاضر ہوئے تھے اور جو سارے معاملات ہوئے تھے. اب چونکہ حضرت یعقوب علیہ نبی علیہ السلام غالباً مدائن میں تھے، تو وہاں جو وہ کچھ قحط والا معاملہ ہوا تھا، تو اس میں پھر ان کے بھائی وغیرہ یہاں آئے تھے حضرت یوسف علیہ السلام کے. تو چونکہ حضرت یعقوب علیہ السلام کو جو ہے وہ حضرت یوسف علیہ نبی علیہ السلام سے بے حد محبت تھی، اور جو واقعہ ہوا تھا جسے قرآن پاک میں تفسیر بیان کیا گیا ہے، تو اس میں آپ علیہ السلام کو جو بڑا رنج تھا، اور ان کے فراق میں، ان کے جدائی میں جو ہے وہ روتے روتے حضرت یعقوب علیہ السلام کی بینائی جو ہے وہ کمزور ہو گئی تھی. تو اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ حکایت حضرت یوسف علیہ السلام کو یہ جو قول بیان فرمایا کہ میرا کرتا لے کر جاؤ، اسے میرے باپ کے منہ پر ڈالو، ان کی آنکھیں جو ہے وہ اس سے کھل جائیں گے. اس کرتے سے اپنی قمیض یوسف علیہ السلام نے دی تھی، اور فرمایا تھا کہ اس قمیض کو جو نا میرے والد کے جو نا چہرے پر ڈالنا، منہ پہ ڈالنا، جب آپ منہ پہ ڈالیں گے تو اس سے ان کی بینائی جو ہے وہ لوٹ آئے گی، کیونکہ بینائی نابینا تو نہیں ہوئے تھے، ان کی بینائی کمزور ہو گئی تھی. تو اس پہ جو نا وہ تفسیر میں ہے کہ ظاہر ہے کہ اس قمیض سے مراد وہی کرتا ہے کہ جو آپ اس وقت پہنے ہوئے تھے آپ علیہ الصلوۃ والسلام، اور اسی لیے اس میں جو ہے نا وہ بیماریوں سے شفا جو ہے وہ کیا کہ امراض سے شفا جو ہے یہ اس میں پیدا ہو گئی تھی. مفسرین فرماتے ہیں کہ یہ وہ قمیض تھی، حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے جو قمیض زیب تن فرمائی تھی، یہ وہ قمیض تھی کہ جو حضرت ابراہیم علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کی تھی، اور حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے منتقل ہوتے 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 تو جن حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام تک یہ پہنچی تھی. تو اس قمیض کو حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت یعقوب علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں بھیجا تھا، اور یوں جو ہے وہ ان کی پھر جو کیا کہتے ہیں جو بینائی جو کمزور ہو گئی تھی وہ پھر لوٹ آئی تھی. سبحان اللہ. اور اسی طرح ایک اور مقام پر ارشاد ہوتا ہے، یہ حضرت ایوب علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے حوالے سے، جب آپ علیہ الصلوۃ والسلام جو ہے وہ، چونکہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی بیماری مشہور ہے آزمائش تھی، کیونکہ ہر نبی جو ہے وہ کچھ نہ کچھ آزمائش میں مبتلا رہے ہیں، کسی نہ کسی آزمائش میں. تو ذرا بعض لوگ کہتے ہیں کہ معاذ اللہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو کوڑ ہو گیا تھا، تو یہ غلط ہے. سیدی اعلی حضرت رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اس کا رد فرمایا کہ ایسا کوئی مرض نہیں تھا، چونکہ کسی بھی نبی کو کوئی بھی ایسا مرض نہیں ہو سکتا کہ جس سے لوگ دور بھاگیں، لوگ ان سے نہیں ہوتا نہ پھر معاذ اللہ نفرت کہیں. تو اس لیے نبی جو وہ ان چیزوں سے پاک ہوتا ہے کہ ان کو کوئی ایسا مرض ہو. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام بیمار ہوتے حضرت حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام، اس میں تو کوئی شک نہیں، اور ٹھیک ٹھاک بیمار تھے. تو اللہ تبارک و تعالی نے حضرت ایوب علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام سے ارشاد فرمایا، اور قدبی رجلک ھذا مغتسل بارد و شراب، اپنا پاؤں زمین پر رگڑو، اس سے پانی کا چشمہ پھوٹے گا، اللہ اسے پیو اور غسل کرو، شفا ہوگی. سبحان اللہ سبحان اللہ. تو جب حضرت ایوب علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ایڑی رگڑنے سے، پاؤں رگڑنے سے کوئی پانی نکلے اسے شفا ہو جائے، شفا دینے والا رب تبارک و تعالی ہے، ٹھیک ہے، یہ ہمارا یہی عقیدہ ہے اور اہل اسلام کا یہی عقیدہ ہے کہ شفا دینا، بیمار کرنا، مارنا، چلانا، یہ سب جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالی کے دست قدرت میں ہے، یہ اسی کے ہاتھ میں.
اچھا غیب کا علم یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذریعہ کہ اللہ تعالیٰ کا ہے اللہ. اچھا یہ ضرور ہے کہ اللہ تعالیٰ جسے چاہے جس کے ہاتھ میں شفا دے دے, جسے چاہے غیب کا علم عطا فرمائے, وہ اپنے نبیوں کو جو وہ غیب کا علم عطا فرماتا ہے. اور نبی کے معنی اگر آپ دیکھیں تو یہی آپ کو ملیں گے, غیب بتانے والا, غیب کی خبر دینے والا, جیسے قیامت کی خبر دینا, حشر کی خبر دینا. یہ کیا یہ سب غیب تو ہے, ہم نے قیامت دیکھی تو نہیں ہے, قیامت تو آئے گی اور ہمارا اس پر ایمان ہے کہ قیامت آئے گی, بالکل آئے گی. فرشتے ہیں, جنات ہیں, جنت ہے, دوزخ ہے. اس کے تفسیر میں لکھا ہوا ہے کہ مدینہ پاک کی مٹی یہ بھی خاک شفا ہے, کہ جب حضرت ایوب علیہ نبی علیہ السلام کا پاؤں جس مبارک زمین سے لگے اس میں شفا ہو, تو امام الانبیاء کا پاؤں جس زمین پہ لگے اس میں شفا کیوں کرنی ہوگی. واہ واہ واہ, سبحان اللہ, امیر سنت کا کلام ہے نا جی. اے خاک مدینہ تیرا کہنا کیا ہے, تجھے پر پیشا ہے, مدینہ ملا ہے. اے خاک مدینہ سبحان اللہ, شرف مصطفیٰ کے قدم چومنے کا, شرف مصطفیٰ کے قدم چومنے کا, تجھے بارہا کہ طیبہ ملا ہے, تجھے بارہا کہ طیبہ ملا ہے. کیا بات ہے, خاک مدینہ کیا اس کی شان ہے کہ صحابہ کرام میں آپ نے شعر پڑھا ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر, کیا ذوق میں اشعار پڑھے آپ نے, سبحان اللہ, کیا بات ہے جی, اللہ اللہ. میں تو چاہ رہا ہوں ایک دو اور بھی سنا دے. سبحان اللہ سبحان اللہ, انشاءاللہ. تو میں عرض کر رہا تھا کہ صحابہ کرام علیہم رضوان کے بارے میں آتا ہے کہ جیسے کہیں سرکار علیہ السلام تشریف لے گئے, اب وہ جاننا چاہتے ہیں کہ سرکار علیہ السلام کہاں تشریف لے گئے, تو صحابہ کرام علیہم رضوان خوشبو کے پیچھے پیچھے چلتے تھے, کیونکہ ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام جہاں جہاں سے تشریف لے جاتے تو اس جگہ کو مہکا مہکا کر تشریف لے جاتے, تو وہ جگہ جو مہک جاتی تھی. صحابہ کرام علیہم رضوان جو نا وہ اسی جو نا خوشبو کا جو نا وہ کیا بولے اسی کے تعین کرتے کرتے جو نا پہنچ جاتے سرکار کی بارگاہ میں. سبحان اللہ, اب یہ دیکھیں کہ فضا سے ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام گزرے, گزارے کے جو قدم مبارک کے جو زمین سے بس ہوئے, تو اس زمین کے کیا کہنے اور اس خاک کے کیا کہنے. واقعی مدینہ جو ہے نا یہ شفا کا مرکز ہے. کیا مدینے سے سبا ہو کے آئی, آج کیا ہے سبا آئی کے پھولوں میں ہے آج, ہاں ہاں, کچھ نئی بو بھینی بھینی پیاری پیاری, واہ واہ. مدینہ سے سبا آئی کے پھولوں میں ہے آج, کیا مدینہ سے سبا آئی کے پھولوں میں گیا آج, کچھ اللہ. معطر ہے کتنی
دکھا مدینہ معطر ہے کتنی دفاع کے مدینہ کے خوشبوؤں سے ذرہ ذرہ بسا ہے کہ خوشبوؤں سے ذرہ ذرہ بسا ہے لگاؤ تم آنکھوں میں خاک مدینہ لگاؤ تم آنکھوں میں خاک مدینہ کوئی اس سے بہتر بھی سرما بھلا ہے کوئی اس سے بہتر بھی سرما بھلا ہے خاک مدینہ مریضوں اٹھا کر کہ خاک مدینہ کو لے جاؤ اس میں یقیناً شفا ہے کہ خاک مدینہ مدینے کی مٹی ذرا سی اٹھا کر مدینے کی مٹی ذرا سی اٹھا کر پیو گھول کر ہر مرض کی دوا ہے پیو گھول کر ہر مرض کی دوا ہے خاک مدینہ تیرا کہنا کیا ہے تجھے قرب شاہ ہے مدینہ ملا ہے بدن پر ہے آثار کے خاک طیبہ بدن پر ہے آثار کے خاک طیبہ پرے ہٹ جہنم تیرا کام کیا ہے پرے ہٹ جہنم تیرا کام کیا ہے اے خاک مدینہ تیرا کہنا کیا ہے تجھے قرب شاہ ہے مدینہ ملا ہے اللہ اللہ واہ واہ حضور کیا ذوق والا انداز ہے آپ کا آپ بھی کوئی مشق کرتے ہیں کلام پڑھنے کی یا بس ایسے ہی مطلب جیسے ہوتا بھی آیا سامنے اور اس کو پڑھ لیا کوئی ذرا بتائیے گا مشق تو میں نے کبھی نہیں کی اللہ اللہ بغیر مشق کے اتنا زبردست ہے کیا ہی بات ہے جی واہ سبحان اللہ بزرگوں کے کیا ہی پیارے انداز ہوتے ہیں جی اللہ آپ کو سلامت رکھے حاجی عفور صاحب بھی ہیں حاجی در صاحب کی زیارت بھی ہوئی ہے میٹھے سبحان بھائی بھی ہیں مرحبا ماشاءاللہ حاجی عفور صاحب اسکرین پر نظر آ رہے ہیں ماشاءاللہ حاجی صاحب سے ایک بات جو میں پوچھنا چاہوں گا آپ نے الحمدللہ آپ کو یہ شرف حاصل ہے کہ آپ نے صاحبزادہ امیر سنت اور امیر سنت کے ساتھ مدینہ طیبہ میں وقت گزارا ہے میں چاہوں گا کوئی یاد جو ہے وہ شیئر کریں آپ اپنی الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ عز و جل یہ جو کلام صاحبزادہ حضور نے پڑھا ہے
بدن پر ہے عطار کے خاک طیبہ، پرے ہٹ جہنم تیرا کام کیا ہے؟ الحمدللہ میرے شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم لالیہ، نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے بہت محبت کرتے ہیں، تو نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے محبت کرنا یہ ایمان کی علامت میں سے ہے، اور پھر نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے نسبت رکھنے والی ہر چیز سے محبت کرتے ہیں، یعنی کہ صحابہ کرام علیہم رضوان سے آپ کی محبت دیکھیں سبحان اللہ، اہل بیت اطہار سے آپ کی محبت دیکھیں سبحان اللہ، آپ سنتوں سے محبت دیکھیں، پوری دنیا میں سنتوں کا ڈنکا بجا دیا، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے فرامین سے محبت دیکھیں تو مدینہ تو علمیہ کا شعبہ قائم کیا، مکتبۃ المدینہ ساری دنیا میں پہنچا دیا، اسی طرح سے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے شہر سے محبت دیکھیں تو آج دنیا بھر کے مسلمانوں کے منہ پر مدینہ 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 نظر آ رہا ہے، الحمدللہ سننے میں آ رہا ہے، اسی طرح مدینہ منورہ کی جو اشیاء ہیں ان سے آپ کی محبت دیکھیں، تو یہ مجھے یاد ہے جبل احد شریف حاضری ہوئی ہمارے قافلہ چل مدینہ میں شرکا کی، اور شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم لالیہ جبل احد کے دامن میں تشریف فرما ہوئے، اور آپ نے وہاں خاک مدینہ لی اور تھوڑی سی اپنے جسم پر ملی اور فرمایا کہ بدن پر ہے عطار کے خاک طیبہ، پرے ہٹ جہنم تیرا کام کیا ہے؟ اللہ، اور پھر خاک طیبہ کے حوالے سے پھر جو قافلہ چل مدینہ کے شرکا تھے وہ ایک ایک آگے بڑھتے رہے، پھر امیر اہل سنت دامت برکاتہم لالیہ ان کی دل جوئی کے لیے، ان کی دل جوئی کے لیے پھر خاک لیتے تھوڑی سی ملتے اور فرماتے بدن کے ہے، مثال کے طور پر بدن پہ ہے سلمان کے خاک طیبہ، پرے ہٹ جہنم تیرا کام کیا ہے؟ بدن پر ہے مہروز کے خاک طیبہ، پرے ہٹ جہنم تیرا کام کیا ہے؟ وہ شرکاء قافلہ چل مدینہ جو ہیں وہ آتے رہے آپ کی بارگاہ میں، حاضر ہوتے رہے جبل احد کے دامن میں، اور امیر اہل سنت دامت برکات العالیہ خاک مدینہ لگا کر پھر ایک ایک کا نام لے کر ارشاد فرماتے، دل جوئی کا انداز سبحان اللہ سبحان اللہ، ایک تو ان کے دل میں مدینہ کی محبت، خاک شفا کی محبت، اور پھر ان کی دل جوئی، سبحان اللہ کیا پیارا انداز ہے سبحان اللہ۔ حافظ صاحب مجھے کہنے دیں، عقل والوں کو کہاں ذوق جنوں ہیں جی، یہ جو اپنی خام خواہ سوکھی عقل لے کے گھوم رہا ہے وہ کیا سمجھے کہ خاک مدینہ کا ادب کیا ہے، احترام کیا ہے، اس سے برکت کیا ہے؟ یہ تو عشق سرور میں جو ہستی کو فنا کرتے ہیں، کیا خوبصورت بات لکھی ہے میرے لسنت نے۔ حاجی صاحب، حاجی ادھر صاحب بھی ساتھ ہیں، میں چاہوں گا اگلا مضمون ادھر بڑھے ہم۔ عشق سرور میں جو ہستی کو فنا کرتے ہیں، بھید الفت کے فقط ان پہ کھلا کرتے ہیں۔ فقط مہروز بھائی، قد تو بمانا انتہی ہے فقط، اس سے پہلے جو جملہ ہے اس کو بھی آپ چھوڑیں برن، تو بھید الفت کے فقط ان پہ کھلا کرتے ہیں، کیا خوبصورت بات فرمائی ہے میرے سنت نے۔ میں چاہوں گا حاجی ادھر کچھ روشنی ڈالیں اس کے اوپر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیا حال ہیں؟ ٹھیک ہیں آپ، خیریت سے ہیں؟ جی الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ۔ امیر اہل سنت کا جو عشق مدینہ، عشق جو ہے وہ قرآن، عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ اور اہل بیت سے محبت، اس کے انداز کی بات ہو رہی، تو یہی عشق کی جو ہم نے جھلک، اسی عشق کا فیضان، امیر اہل سنت کی تربیت کا فیضان، صاحبزادہ عطار جو تصویر عطار بھی ہیں، جو فیضان بھی ہیں امیر اہل سنت کا، تربیت کا شاہکار بھی ہیں، ان میں بھی ہم نے دیکھا۔ اب ان کے ساتھ جو مکہ پاک کا سفر، مدینہ پاک کا سفر ہے، اس میں اس ادب کی، اس پیار کی، اس محبت کی جھلک نظر آتی ہے۔ مدینہ پاک کی گلیوں کا ادب، مدینہ پاک کی خاک کا ادب، وہاں کی اشیاء کا ادب و احترام، تو یہ چیزیں یقیناً یہ ایک وہ کرم کی باتیں ہیں، اور آپ نے جو کہا نا کہ عقل والوں کو یہ چیزیں نصیب میں کہانی ہے، کہ یہ سمجھانے کے لیے ہے کہ جو اپنی جب وہ عشق محبت اور اس چاہت کی چاشنی سے دور ہیں، اور ان کو یہ چیزیں کہاں نصیب ہوتی ہے۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں نا، مکہ نہ صحیح افضل، مکہ نہ طیبہ نہ صحیح افضل، مکہ ہی بڑا ظاہر، ہم عشق کے بندے ہیں کیوں بات بڑھائی ہے۔ تو ہمیں قرآن پاک سے جتنی محبت بڑھتی ہے نا، تو قرآن پاک ہمیں ان تبرکات کا، ان چیزوں کا ادب سکھاتا ہے، پیار سکھاتا ہے،
اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی محبت سکھاتا ہے. اب قرآن پاک ہی نے ہمیں سکھایا, جیسے اللہ پاک نے فرمایا لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد, تو یہ کیوں اس شہر کی قسم یاد فرمائی گئی شہر مکہ کی, کہ محبوب کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے مبارک قدم یہاں لگ رہے ہیں. وانت حل بهذا البلد, خاص اس میں وہ کھائی قرآن نے خاک گزر کی قسم, اس کعبہ پاک کی حرمت پہ لاکھوں سلام. اللہ اور پھر کعبۃ اللہ شریف کو بڑی برکتیں حاصل ہیں, ہمارا قبلہ ہے کعبہ شریف, ہمارا قبلہ ہے جی. اور کعبے کو قبلہ بنایا کیسے, یہ قرآن پاک نے بتایا. اللہ پاک فرماتا قد نرا تقلب وجهک فی السماء فلنولینک قبلۃ ترضاها, یہ محبوب جدھر تیری مرضی ہے وہی قبلہ بنا دیتے ہیں. تو رضائے مصطفیٰ یہاں مقدم ہے اور کعبے پر احسان ہے مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ کعبے کو قبلہ بنا دیا, ورنہ مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مرضی پر موقوف ہے قبلہ بنانا بھی. تو کعبے پر یہ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کا احسان بھی ہے کہ کعبے کو قبلہ بنا دیا. واہ جی واہ, یہ چیزیں ہمارے سامنے ہیں. اور مسجد قبلہ تین جب مدینہ پاک ہم زیارت کرتے ہیں تو یہ دو قبلوں والی مسجد یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کا منہ بولتا ثبوت بھی ہے کہ یہ ہیں وہ کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم جن کی مرضی پر کعبے کو قبلہ بنا دیا جائے, جن کی مرضی اللہ تبارک و تعالیٰ کو اتنی عزیز ہے کہ وہ چاہیں تو سورج کو پلٹا دیا جاتا ہے, چاند کو ٹکڑے کر دیا جاتا ہے. اللہ پاک نے سورہ قمر میں فرمایا اقتربت الساعۃ وانشق القمر, کہ قیامت قریب آئی چاند ٹوٹ گیا. تو قرآن پاک نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت عظمت اس طرح بلاتا ہے, جتنا قرآن سے پیار بڑھے گا, جتنا تو قرآن کو سمجھے گا, اس کو مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اس کے دل میں بڑھتی چلی جائے گی, ادب بڑھے گا. تو پھر جب نسبت کی بات آتی ہے تو جس سے نسبت ہو جائے اس سے نسبت والی ہر چیز پیاری لگنے لگ جاتی ہے. ان کی اولاد ہو, ان کے صحابہ ہو, ان کا شہر ہو, ان کی سنتیں ہو, ان کے فرامین ہو, ان کی ہر ادا پھر پیاری لگنے لگ جاتی ہے. تو یہ وہ محبوب کی محبت ہے جو ہمیں قرآن پاک نے سکھائی ہے. یہی عشق ہمیں امیر اہل سنت کے کلام میں نظر آتا ہے اور یہ اسی عشق کے فیضان کا جو نظارہ ہے جو اعلیٰ حضرت امام اہل سنت مولانا امام احمد رضا خان رحمت اللہ تعالی علیہ نے جس عشق کی بات کی تھی, اے عشق تیرے صدقے جلنے سے چھٹے سستے, جو آگ بجھا دے گی وہ آگ لگائی ہے. واہ واہ واہ, عشق جی ہو تو پھر نبی پاک صلی اللہ, یہ باتیں واقعی وہ جو عروہ بن مسعود ثقفی نے فرمایا تھا کہ بھئی میں نے بادشاہوں کے پاس بھی حاضریاں دی ہیں لیکن یہ انداز نہیں دیکھا, وہ محبت والا انداز تھا. نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے منہ مبارک سے لگا ہوا پانی, اس کی عظمت, اس کی رفعت, اس کا درجہ کیا ہے, اسے زمین پر نہ گرنے دیا جائے, یہ صحابہ نے ہمیں بتایا ہے. اللہ کے پیارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام وضو فرماتے تو پانی کے قطرے زمین پر نہیں گرنے دیتے تھے صحابہ کرام علی مردوان. یہ ادب, یہ تعظیم, یہ توقیر, یہ محبت کے انداز یہ صحابہ نے سکھائے ہیں. یہ برکت لینا, یہ بھی مجھے کہنے دیں, یہ تبرک اور اس سے برکت لینا. صحابہ کرام علی مردوان سے پوچھا اللہ کے پیارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے تم ایسا کیوں کرتے ہو, تو انہوں نے کہا یا رسول اللہ ہم اس سے برکت حاصل اللہ نے فرمایا, یہ اس پر بھی تصدیق فرمائی اور فرمایا میری جو تعلیمات ہیں, جو احکامات ہیں, جو سنن ہیں, ان پر بھی عمل کیا جائے, انہیں بھی عام کیا جائے. واہ جی واہ, سبحان اللہ. عشق سرور میں جو ہستی کو فنا کرتے ہیں, عشق سرور میں جو ہستی کو فنا کرتے ہیں, بھید الفت کے فقط ان پر کھلا کرتے ہیں. چلیں جی آگے بڑھتے ہیں اور صاحب ذرا حضور کے لیے ہمارے پاس کالز ہیں تو ہم ان کالز کو کنٹینیوسلی لیں گے, جتنی کالز ہیں جتنے میسج ہیں سب کو لوں گا آج میں انشاءاللہ. جی محمد رضوان عطاری باب المدینہ کراچی سے, جانشین امیر اہل سنت کی بارگاہ میں عرض ہے کہ آپ نے پہلا عمرہ کیا تھا یا حج کیا تھا اور کن کے ساتھ کیا تھا, آپ کی اس وقت عمر کیا تھی اور اس وقت مدینے میں جو آپ نے حاضری دی اس کے بھی کچھ انداز بیان فرما دے, جزاک اللہ خیرا. جی حضور بڑا جامع سوال ہے. وہ حج کی سعادت جو ہے وہ امیر سنت کے ساتھ ہی نصیب ہوئی تھی, ملی تھی,
اور پہلا سفر حج ہی ہوا تھا میرا. عمر کیا تھی آپ کی اس وقت؟ تقریباً 17 سال. واہ جی واہ. حاضری کے انداز بھی پوچھے انہوں نے. یہ سوال ہم یہ حاجی اظہر سے پوچھ لیتے ہیں. یہ جو جی ارشاد اظہر بھائی, ہم کلام میں پڑھتے ہیں نا, مدینے کا سفر ہے اور میں نمدیدہ نمدیدہ. جی یہ ہم تو جو پڑھتے ہیں, جو ہارے کی کیفیت اپنی اپنی ہوتی ہوگی, لیکن حقیقت میں اس کا جو رنگ ہے نا وہ جانشین امیر علیہ سنت کے سفر میں نظر آتا ہے. اللہ مدینے اللہ کا سفر ہے اور میں نمدیدہ نمدیدہ. یہ اور وہ جو اعلیٰ حضرت امام علیہ سنت نے ادب کی باتیں کی ہے نا کہ حرم کی زمین اور قدم رکھ کے چلنا, ارے سر کا موقع ہے ہو جانے والے. یعنی یہ وہ ادب کی کیفیت ہے کہ اللہ اکبر اپنے قدم اور یہ خاک پاک آئے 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 حسرت ملائکہ کو جہاں وضع سر کی ہے. یہ باتیں صرف لفاظی نہیں ہیں, یہ امیر علیہ سنت شیخ طریقت احمد برکات ملالیہ کے سفر میں, جانشین امیر علیہ سنت کے یہ اشاق کے سفر میں یہ کیفیات محسوس ہوتی ہیں کہ کس جو ہے وہ درد میں ڈوب کر اعلیٰ حضرت نے یہ باتیں لکھی ہیں جو ہمارے بزرگوں کے کلام میں لکھی گئی ہیں کہ خلیل ابزاد راہ آخرت کی سعی احسن میں مدینہ سر کے بل جاؤں, وہاں جاؤں تو مر جاؤں. یہ کیفیات ہوتی ہیں اشاق کی. میں تو آپ سے بھی اور مدنی چینل کے ناظرین جن کی کال تین سے بھی اللہ کرے کوئی ایسا سفر نصیب ہو کہ جانشین امیر علیہ سنت ہو, امیر علیہ سنت کے ساتھ ہو, تو پھر اس حاضری کا لطف بھی الگ ہوتا ہے کہ اپنا جانا اور ہے, ان کا لے جانا اور ہے. واہ واہ. اور ہم ریکارڈ بھی کر لیں اس کو, دیکھنے والے تو جو سامنے دیکھ رہے ہیں وہ چلیں سامنے دیکھ لیں, جو نہیں سامنے دیکھ سکے وہ کیمرے کی آنکھ سے دیکھ لیں. یہ بھی ہو اللہ کرے جی خیر کے معاملات ہوں. آئیے بڑھتے ہیں آگے اور آپ کی کال شامل کرتے ہیں. جی کل آن صلی اللہ کہتے کہتے میں یہ میرا سوال ہے کہ آپ نگران اشرا کو اس پروگرام میں کب لے کر آئیں گے؟ جزاک اللہ خیرا. کب لے کر آئیں گے؟ یہ آپ دلوں کی راحت میں بھی کال کر سکتے ہیں اس طرح کہ آپ صبح کب آئیں گے. اب آپ دیکھیں نگران اشرا کی مصروفیت, جیسے اب جدول کنٹینیوسلی ان کا ہوتا ہے, پھر اس کے بعد آگے چل سو چل ہے, پھر دلوں کی راحت, پھر جیسے کل رات کو مدنی مذاکرہ تھا, پھر اس کے بعد مدنی مشورے, اور مصروفیت کا ایک ہے لمبا جدول. بہرحال کوشش 3:30 بجے تک تو ہم بھی نگرانی شورا کے ساتھ مدنی مشورے میں رہے ہیں رات. واہ جی واہ. چلے جی بذریعہ زوم, بذریعہ وہ ویڈیو لنک. جی ہاں جی ویڈیو لنک. جی کوشش بہرحال کرتے ہیں, کوشش جاری ہے, آپ دعا فرمائیں اور مزید کوشش کرتے ہیں. دامن پکڑو نا سلمان بھائی, ان کی سفارش اور وسیلہ کو لو نا, مطلب بات تو بن سکتی ہے. میں ایسا میں کالر کو بھی دیکھ رہا ہوں, میں نگران شورا کی مصروفیت کو بھی دیکھ رہا ہوں, اور آپ جیسے فرما رہے ہیں تو میں عرض کر دیتا ہوں. جی حضور آپ سفارش فرما دیں ہماری کے ٹائم دے دیں صبح سلسلے میں. انشاءاللہ بول دیں گے, انشاءاللہ کبھی تو آ جائیں گے. کیا بات ہے, مرحبا, سبحان اللہ, یہ بڑوں کے پھر بڑے بڑی باتیں ہوتی ہیں. واہ جی سبحان اللہ. جی سادہ اتار کی بارگاہ میں سلام پیش کرتا ہوں. آپ کی بارگاہ میں التجا ہے کہ میری خالہ جو 15 سال سے جن کے یہاں اولاد نہیں ہے, آپ مہربانی کر کے ان کے لیے اولاد کی دعا کریں, آپ کی مہربانی ہوگی. جی اللہ تبارک و تعالی آپ کی خالہ کو نیک و صالح اولاد بخرافیت عطا فرمائے. آمین. خالہ جو ہے وہ روزانہ 41 بار یا اول پڑھا کریں. مرحبا. جی محمد یوسف عطاری باب المدینہ کراچی سے بات کر رہا ہوں. شہزادہ عطار کی بارگاہ میں میرا یہ سوال ہے کہ آج کل کے جو حالات چل رہے ہیں, معاشی حالات, لوگ بہت پریشان ہیں, اس معاشی حالات کو بہتر بنانے کے لیے ہم قرآن شریف کی کون سی صورت پڑھا کریں؟ ماشاءاللہ اچھا سوال ہے. جی حضور کہ جو کوئی ہر جمعرات 100 بار درود پاک پڑھے گا تو وہ بھی اس سے بھی کوئی فاقہ نہیں ہوگا, اور سر وظائف وغیرہ جاری رکھنا چاہیے. ایک وظیفہ ہے
سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم استغفر اللہ 100 مرتبہ پڑھنا ہے صبح صادق کے وقت. اور یہ حدیث پاک سے لیا گیا یہ وظیفہ, سیدی اعلی حضرت نے جو فرمایا, تو یہ وظیفہ جو صبح صادق کے وقت پڑھنا ہے. جو صبح صادق کا وقت ہوئے جو اپنے جو فجر کا وقت ہوتا ہے نا, اس میں جیسے سحری کا وقت ختم ہوا تو یہ فجر کا وقت شروع ہو گیا. اب فجر کے اب جو ہے وہ فجر کا وقت ختم ہونے سے پہلے پہلے تک جس میں نماز پڑھ سکتے ہیں فجر کی, دوسری میں یہ وظیفہ پڑھنا ہے 100 مرتبہ 100 ٹائمز یہ فجر کے وقت میں پڑھنا ہے انشاءاللہ. آگے بڑھتے ہیں, آپ کی مزید کالز لیتے ہیں. جی شہزادہ حضور سے گزارش ہے کہ میرے لیے اور میرے گھر والے کے لیے خصوصی دعا فرما دیں, اور خصوصی طور پہ نیک اولاد کے لیے دعا فرما دیں. جزاک اللہ. اللہ تعالیٰ نیک و صالح اولاد و خرافت عطا فرمائے, دین و دنیا کی بھلائیاں عطا فرمائے, دونوں جہاں کی برکتوں سے مالا مال. آمین. میں یہاں کوئسچن مردہ یا اولو پڑھیں. جی 41 مرتبہ. جی ہاں ٹھیک ہے, 41 مرتبہ یا اولو کا فرمایا بزرگوں نے. آپ کی مزید کالز اور میسیج کو بھی لینا ہے. اور یہاں ہمارے پاس پیارے سبحان بھائی بھی ہیں, میرا خیال ہے سبحان بھائی کی طرف بڑھتے ہیں. سبحان بھائی 7 منٹس اوور ٹو یو. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. پروگرام ہے کھلے آنکھ صلی اللہ کہتے کہتے, سیگمنٹ ہے پرسنالٹی ڈیولپمنٹ, اور آج ہمارا موضوع ہے پلاننگ. دیکھیے پلاننگ, اس کو ایک مثال سے سمجھنے کی کوشش کیجئے کہ ایک ہجوم ہوتا ہے, موب ہوتا ہے, بہت سے لوگ اکٹھے ہوتے ہیں اور ان کے کپڑے بھی ایک جیسے نہیں ہوتے, اکثر کو پتہ بھی نہیں ہوتا کہ وہ کیوں کھڑے ہیں. ایک بے ترتیبی ہوتی ہے, کوئی سمیٹری نہیں ہوتی, کوئی آرگنائزیشن نہیں ہوتی, اور اس کو بھیڑ کہا جاتا ہے, ہجوم کہا جاتا ہے. اب یہ ایک منظر آپ نے اپنے ذہن میں سوچا جو بہت دفعہ آپ نے دیکھا بھی ہوگا. دوسری طرف اب ایک فوج کو دیکھیے, آرمی کو, سولجرز کھڑے ہیں. دیکھیے دونوں ہی انسان ہیں لیکن دونوں کی ترتیب میں کھڑے ہونے میں کتنا فرق ہے, اور یہ فرق کیوں ہے؟ دس از پلاننگ. یہ پلاننگ ہے جو کہ انسان کو نظم و ضبط دیتی ہے اور ڈسپلن دیتی ہے. سو پلاننگ از سم تھنگ وچ کریٹس اے بیوٹی. تو پلاننگ وہ چیز ہے جو ترتیب پیدا کر دیتی ہے, خوبصورتی دیتی ہے. اور سب سے پہلے پلاننگ تو ہمیں اس پوری کائنات میں نظر آتی ہے, اپنی زمین میں نظر آتی ہے کہ ایچ اینڈ ایوری پارٹیکل از سو ارینجڈ, ہر ہر ذرہ اتنے بہترین طریقے سے ارینجڈ ہے, سو کوہرنس. صبح کے وقت دیکھیے یہ پرندوں کا چہچہانا جسٹ لائک این الارم کلاک, ایک الارم کلاک کی طرح اتنے بڑے بڑے سیارے اپنے مدار کے اندر کتنے بہترین طریقے سے چل رہے ہیں. یہاں پر اگر ایک اشارے پر بتی خراب ہو جائے اور فوگ کا سیزن آ جائے, گاڑیاں ٹکرا جاتی ہیں, لیکن یہ اتنے بڑے بڑے سیارے, زمین سے ہزاروں گنا بڑے سیارے, وہ اپنے مداروں میں ہیں اور کوئی ایسا واقعہ پیش نہیں آتا. اسی طریقے سے کوئی سیارہ ہے جہاں پر پارے کی یعنی مرکری کی بارش ہوتی ہے, کہیں پر ہیروں کی بارش ہوتی ہے, کہیں شیشے کی بارش ہوتی ہے, کہیں پر آگ کی بارش ہوتی ہے, لیکن ہماری زمین پلانٹ ارتھ یہاں پر پانی کی بارش ہوتی ہے اور زندگی ہے, اور اسی پانی کے قطرے سے آم بھی اگ رہا ہے, تربوز بھی اگ رہا ہے, یعنی اتنا سب کچھ یہ ارینجڈ ہے. دیکھیے ایک نقلی کہانی بنانے کے لیے یہ جو فلمیں وغیرہ بناتے ہیں $1 billion لگ جاتے ہیں, $1 billion, اور پھر ایک کہانی بناتے ہیں. اور 7.5 ارب انسان اس وقت موجود ہیں, کتنے اربوں کھربوں گزر گئے, ہر ایک کی زندگی کی ایک الگ سٹوری ہے. تو کتنا نظام مضبوط ہے. اس لیے فرمایا نگاہ اٹھا کر دیکھ, کیا تجھے کوئی رکھنا نظر آتا ہے؟ Do you see any discrepancy? اور پھر نگاہ اٹھا کر دیکھ, تیری نگاہ واپس پلٹ آئے گی تھکی ماندی, تجھے کوئی ڈسکرپنسی کوئی چیز نظر نہیں آئے گی. یہ دعوت آپ سب کو دی جا رہی ہے, سپیس سائنس والے کو دی جا رہی ہے کہ وہ سپیس سائنس کی روشنی سے دیکھے, بوٹانسٹ کو دی جا رہی ہے کہ وہ بوٹنی کی روشنی سے دیکھے, ایک سائنٹسٹ کو دی جا رہی ہے کہ وہ سائنس کی روشنی سے دیکھے, اسے کوئی فلا نظر نہیں آئے گا. تو یاد رکھیے کوئی بھی دھماکہ اتنی ترتیب اور اتنا ارینجمنٹ پیدا نہیں کرتا. یہ دھماکہ نہیں ہے, یہ ڈیوائن پلاننگ ہے. تو نشانیاں تو ہیں یہ عقل والوں کے لیے, ایمان والوں کے لیے, لیکن ہمارے لیے ایک بہت بڑا سبق بھی ہے. کیا؟ پلان یور ڈیز, پلان یور فوڈ, پلان یور بزنس, پلان یور لائف. ہمیں بھی چاہیے کہ اپنی زندگی کو پلان کریں, کاروبار کو, کھانے کو, سب کو پلان کریں. کہا جاتا ہے کہ فول ود اے پلان ایزیلی بیٹ اے جینیس وداؤٹ اے پلان. ایک ایسا بندہ جو بڑا ذہین ہے لیکن اس کے پاس پلان نہیں ہے وہ ہار جائے گا, اور ایک ایسا بندہ جو اتنا ذہین نہیں ہے لیکن اس کے پاس پلان ہے وہ آگے نکل جائے گا. دیکھیں بات چیزیں تو ایسی ہوتی ہے جس میں پلان بہت ضروری ہوتا ہے. ایک
پروجیکٹ ہے بہت بڑا، بلڈنگ بنانی ہے، پل بنانا ہے، بہت بڑی آرگنائزیشن بنانی ہے، جیسے آج کل COVID-19 کی ویکسینیشن بن رہی ہے، اس بیماری کی بہت کچھ دیکھنا پڑتا ہے، کیمیکلز ہوتے ہیں جو انسان کے جسم میں جاتے ہیں، ایک بیماری کو ٹھیک کرتے کرتے کوئی اور بیماری نہ لگ جائے، فارماکولوجی کی ہزاروں سال کی ہسٹری ہمیں بتاتی ہے کہ بہت احتیاط سے یہ پلان بنا کر میڈیسن بنائی جاتی ہے، اسی طریقے سے ایک ڈاکٹر ایک مریض کے اوپر پورا پلان بناتا ہے، ہر چیز میں پلاننگ کتنی ضروری ہے۔ ہاں، ایوری پلان مسٹ پرسیڈ ایکشن، ہر عمل سے پہلے پلان بننا بہت ضروری ہوتا ہے، کیریئر پلاننگ بہت ضروری ہوتی ہے، کوئی انجینئر بننا چاہتا ہے، کوئی ڈاکٹر بننا چاہتا ہے، بعض خوش نصیب مفتی اسلام بننا چاہتے ہیں، تو پلان در حقیقت ایک نقشے کی طرح ہے جس کو فالو کرتے کرتے آپ اپنی منزل تک پہنچ جاتے ہیں، اور کہا جاتا ہے کہ کامیاب لیڈر وہی ہے جس میں پلاننگ کی صلاحیت بہت اچھی ہوتی ہے۔ دیکھیے، وسائل محدود ہیں، پیسہ، وقت، یہ محدود ہے، تھوڑا ہے، اگر آپ اچھا پلان کریں گے تو تھوڑے پیسوں میں آپ کو زیادہ رزلٹ مل جائے گا۔ پلاننگ اگر آپ نے کی ہے تو آپ کو بار بار فیصلے نہیں کرنے پڑیں گے، بار بار میٹنگز نہیں ہوں گی، بلکہ پلان بنا ہوا ہے، لوگ اس کی طرح اوپر چڑھتے چلے جائیں گے۔ آپ سیلف آئسولیشن میں ہیں، کوارنٹائن ہیں، پریشان ہیں، تو یاد رکھیے یہ دن آپ کی زندگی کے ہی دن ہیں، الگ سے کوئی چھٹی نہیں ملی یا ایکسٹینشن نہیں مل گئی، یہ سوچنا ہے آپ نے کہ ان کو پلان کیسے کرنا ہے۔ فی الحال یہ تو سوچ لیا کرے نا کہ رات کو سونے سے پہلے میں نے آج 3 کام بہترین کون سے کیے، اور اگلے دن میں 3 کام بہترین کون سے کروں گا۔ چلیں یہ بھی دیکھ لیں کہ کسی بھی ایک نماز کے بعد میں نے 12 منٹ تفسیر قرآن پڑھنی ہے۔ دیکھیے، نماز اس کے بارے میں پلان نہ کریں، نماز تو پڑھنی پڑھنی ہے، یہ تو لازمی کوسچن ہے۔ ہاں، نماز سے پہلے اور بعد میں کیا کرنا ہے اس کو پلان کریں، نماز تو پڑھنی پڑھنی ہے، اور پھر ہر نماز کے بعد بیٹھ کر 50 بار میں درود پاک پڑھ لوں گا، دلوں کی راحت سلسلہ ضرور دیکھوں گا، سمپل پلان بن گیا۔ اور لاسٹ میں یہ کہوں گا، ریمبر، ڈسپلن از دا بیسٹ فارم آف سیلف لو۔ یہ جو کہا جاتا ہے کہ اپنی ذات سے پیار کرو اور اپنا خیال رکھو، اس کا مطلب در حقیقت یہ ہوتا ہے کہ اپنی لائف کو ڈسپلن کر لو، اپنی لائف میں نظم و ضبط لے کر آؤ۔ تمہارا اپنی ذات سے اس سے بڑھ کر کوئی پیار نہیں ہو سکتا کہ تم اپنی لائف کو بے ترتیبی کے ساتھ نہ چھوڑو، بلکہ اس کو ڈسپلن کر لو۔ مدنی پھول بھی پیارے جو ہے وہ بیان ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ عافیت والا معاملہ فرمائے اور سلامتی اور راحت ہمارا مقدر بنائے، اور چیزوں کو پلان کرنے کی بھی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ بالکل ہونی چاہیے، اور اچھے انداز میں چیزوں کو لے کر کے چلنا چاہیے، کام مینج ہو تو بہتر طریقے سے ہو جاتا ہے، ورنہ بکھرا بکھرا سسٹم رہے تو پھر وہ نظام آپ سب بن نہیں پڑتا۔ تو ترتیب کے ساتھ ایک جہنم کام چلے۔ بڑی پیاری ایک کتاب مکتبۃ المدینہ نے شائع کی ہے، المدینہ العلمیہ کی، کہ جس میں جدول ہے نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کے معمولات، صحابہ اکرام کے، بزرگان دین کے، وہ اپنے کاموں کو کیسے مینج کرتے تھے، تو وہ بڑی پیاری کتاب ہے، وہ لی جائے تو انشاءاللہ ہمیں اپنے کام مینج کرنے کا سلیقہ آئے گا کہ کرنے کیسے۔ جی ماشاءاللہ۔ چلیں جی، قبلہ حاجی عفور صاحب سے پیغام لے لیتے ہیں۔ جی حضور، صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد۔ سلمان بھائی، ماشاء اللہ عز و جل، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو برکت عطا فرمائے، آپ اور آپ کے جو رفقاء کار ہیں، ماشاء اللہ مجھے بھی بہت کچھ سیکھنے کو مل رہا ہے آپ کے سلسلے کا، ریگولر چونکہ آپ نے فرمایا تو مجھے بھی سیکھنے کا موقع مل رہا ہے۔ یہ جو کوئسچن آپ نے کیا تھا اولاد کے حوالے سے، دس از اے میجر ایشو، آج کل ہمارے معاشرے کے اندر بہت بڑا ایشو ہے، اور ماشاء اللہ میروز بھائی نے جیسے فرمایا قرآن پاک کی آیت کے حوالے سے کہ اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ جس کو چاہے بیٹے عطا کرے، جس کو چاہے بیٹیاں عطا کرے، جس کو چاہے دونوں عطا کرے یا دونوں سے روک دے، وہ مالک ہے، وہ خالق ہے، وہ قادر ہے۔ اس میں عام طور پر یہ ہوتا ہے کہ لوگ جب باتیں کرتے ہیں دائیں بائیں سے، تو پھر انسان جو ہے وہ کبھی ڈاکٹروں کی طرف بھاگتا ہے، کبھی حکیموں کی طرف بھاگتا ہے، پھر وہ یہ ٹیسٹ کر، وہ ٹیسٹ کر، یہ کر، ہزاروں لاکھوں روپے لوگ صرف اسی کام پہ خرچ کر سکتے ہیں، خرچ کر دیتے ہیں، اپنی صحت بھی تباہ کرتے ہیں، انجیکشنز تو، میڈیسنز تو، پتہ نہیں کیا کیا کر کے بعض اوقات وہ اپنی طبیعت خراب کر لیتے ہیں، پیسے بھی خراب کرتے ہیں۔ تو اس کے لیے ضرور اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا پر راضی بھی رہنا چاہیے، اور ویٹ اینڈ سی، کچھ تھوڑا سا انتظار کرنا چاہیے، اور اس میں بالخصوص نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ایک شخص حاضر ہوا، اس نے اولاد کے لیے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعا فرمائیے، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کثرت کے ساتھ استغفار کیا کرو۔
تو کثرت کے ساتھ استغفار کا فرمایا میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے جس نے اولاد کے لیے درخواست کی. لہٰذا میری اس میں جو آپ نے ارشاد فرمایا حکم فرمایا سلمان بھائی اس میں جب کبھی شادی ہو تو اس کے بعد اللہ کی بارگاہ میں دعا کرے اور انتظار کرے اس کے لیے بے قرار اور لوگوں کی باتیں اور جو لوگ سن رہے ہیں وہ بھی بالخصوص کبھی دلہن کو پوچھتے ہیں کبھی دلہے کو پوچھتے ہیں کیا ہوا کوئی خبر یہ وہ, پلیز ان کی دل آزاری نہ کریں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا پر راضی رہیں. مدینہ مدینہ ماشاءاللہ بڑی پیاری گفتگو فرمائی ہے, اسی پر ہم سلسلے کو اختتام کی طرف لے کر چلتے ہیں اور آئیے صلوات و سلام پڑھتے ہیں صلی اللہ علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. اے شہنشاہ مدینہ الصلاۃ والسلام, اے شہنشاہ مدینہ الصلاۃ والسلام, زینت عرش معلا زینت عرش فرشتے قبر میں جلوہ دکھائیں آپ کا, جب فرشتے قبر میں جلوہ دکھائیں آپ کا ہو سلام.